अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू ये वक्त है मेरा। आपकी होस्ट आयशा उमर आपके सामने है। सॉरी थोड़ी देर हो गई, हमें आते आते ब्रेकिंग न्यूज चल रही थी। बड़ी अहम न्यूज आप लोग सुन रहे थे पूरा दिन, अब इसके बारे में बातें होती रहेंगी। हम अपने शो में अलबत्ता इस पर तो तबसरा नहीं करेंगे, लेकिन जैसे कि आप लोग जानते हैं ये पूरा हफ्ता हम मना रहे हैं क्या, सियासी हफ्ता। सियासतदानों को मुख्तलिफ पार्टीज जो हमारे मुल्क में एग्जिस्ट करती हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव्स को हम बुला रहे हैं, उनसे बातचीत कर रहे हैं कि जी क्या हाल, अभी तो हमें सब नजर आ रहा है कि हाल क्या है, मुस्तकबिल क्या है हमारे मुल्क का, जो पॉलिसीज नई बनी हैं, जो बजट में नई बजट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के लिए एलोकेट हुए हैं उनसे बेहतरी आएगी, क्या होगा। इतने मसाइल जिसमें हमारी आवाम फंसी हुई है, छोटे छोटे मसाइल में, लोड शेडिंग हो गई, पानी नहीं है, गैस नहीं है, उनसे आगे कैसे बढ़ेंगे, एजुकेशन का क्या होगा, ये सारी चीजें डिस्कस कर रहे हैं। आपके जो सवालात हैं इन सारे नुमाइंदों से, उनके लिए आप कॉल कर सकते हैं 021322708661 से लेकर 66 तक। हम आपकी कॉल्स लेंगे, जो शिकायत हैं, जो आपने कोई राय देनी है, कुछ शेयर करना है, जरूर हमें कॉल करें। उसके अलावा हमारा फेसबुक पेज है ये वक्त है मेरा के नाम से, और याद रखें कि ऑफिशियल पेज जिसके सामने लिखा हो उस पर जाना है। और उसके अलावा मेरा पेज भी है आयशा उमर ऑफिशियल फैन पेज, उस पर भी आप अपनी फीडबैक दे सकते हैं। और कल हमने आपको मिलवाया था जी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के दो नुमाइंदों से, बड़े मजे का डिस्कशन हुआ, बहुत सारे नौजवान हमारे साथ उस शो में शरीक हुए और बहुत सारी चीजें उनके बारे में भी हमें पता चली जो नहीं पता थी। आज हम आपको मिलवाएंगे जी MQM के एक रिप्रेजेंटेटिव, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो मैं कहूंगी कि कराची में स्ट्रांग होल्ड उनका है, उनके रिप्रेजेंटेटिव रजा हारून साहब से, जो सिंध के प्रोविंशियल IT मिनिस्टर भी हैं, वेरी पॉपुलर अमंग्स द यूथ, उनसे हम आपको मिलवाएंगे। और कुछ स्टेटिस्टिक्स जैसे कि आपको पता है कल भी मैंने बताए थे कि जी क्या क्या हमारे मुल्क में क्या हो रहा है, क्या हालात हैं। तो इस साल हेल्थ सेक्टर पे, सेहत पर 70 अरब, तकरीबन 70 अरब रुपए खर्च करने का फैसला किया गया है, और एजुकेशन पे, तालीम पे तकरीबन 112 अरब रुपए खर्च करने का फैसला किया गया है। अब ये जो नया बजट डिसाइड हुआ है, इससे सिचुएशन बेहतर होगी क्या, ये काफी है या नहीं, क्योंकि हमारा जो ऑलमोस्ट हाफ ऑफ आवर पॉपुलेशन, 41% पॉपुलेशन जो है हमारे मुल्क की आबादी, वो गुर्बत की लकीर, पॉवर्टी लाइन से नीचे है अभी भी। क्या ये बजट एलोकेशन काफी है उनके लिए? और तालीम पे जो बजट हमारा होता है जी वो 2% होता है, उससे भी कम खर्च होता है एक्चुअली। मैं आपको बताइए ये 2% से भी कम है, तो आप सोच सकते हैं कि बाकी जगहों पे कितने अरबों रुपए खर्च हो रहे हैं। अच्छा जी, गुज़िश्ता 10 सालों में दहशतगर्दी के खिलाफ जितने पैसे खर्च हुए या जाया हुए वो है जी 70 अरब रुपए। और सॉरी, किसी ने कुछ बोला? नहीं, हमारे पास ऑडियंस भी मौजूद है और हमारे गेस्ट भी हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन उनकी तरफ जाने से पहले आपको हम कल का जो जलसा हुआ है MQM का, जो यौम तासीस बर्थडे APMSO, जो एक्चुअली ओरिजिनल नाम था MQM इस ऑर्गेनाइजेशन का, उसकी 34th बर्थडे थी, 34th एनिवर्सरी, उसकी कुछ क्लिप्स दिखाते हैं और फिर चलते हैं गेस्ट की तरफ। APMSO के 34वें यौम तासीस के जलसे से टेलीफोनिक खिताब करते हुए अल्ताफ हुसैन ने कहा कि हर जमात इनकलाब का नारा लगाती है, उनका मजाक उड़ाने वाले भी इनकलाब के नारे लगा रहे हैं। उन रहनुमाओं को इनकलाब के माने ही मालूम नहीं है।
अलकायद ने रियासती इदारों को मुखातिब करते हुए कहा कि MKM की हकीकत को तस्लीम करें और साजिशें बंद कर दें, इसी में पाकिस्तान की बका है। उन्होंने कहा कि MKM के खिलाफ जहरीला प्रोपेगंडा किया जा रहा है, ताहम हथकंडों के बावजूद MKM वजूद रखती है। उनका कहना है कि कराची मुल्की मईशत की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, मगर जानबूझकर कराची में खौफ व हिरास फैलाया जा रहा है। पूरे मुल्क में क्राइम हो रहे हैं, मगर जिक्र सिर्फ कराची का किया जाता है। उन्होंने कहा कि अफसोस के माजी की गलतियों से सबक नहीं सीखा गया। हुसैन ने मजीद कहा कि गैर मुंसिफाना रवैयों की वजह से बांग्लादेश अलहदा हुआ। उधर आलमी ताकतें पाकिस्तान को धमकियां दी। जी नाज़रीन, ये कुछ आपने क्लिप्स देखी कल के जलसे की, और अभी हमने जाना है ब्रेक पे चलते हैं, वापस आएंगे, अपने गेस्ट से मिलेंगे और अपनी गुफ्तगू शुरू करें। देख लीजिए, ये वक्त है मेरा। वेलकम बैक नाजरीन, ये वक्त है मेरा में। आज हमारे पास मौजूद हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रिप्रेजेंटेटिव और हमारे सिंध के प्रोविंशियल IT साहब, उनकी तरफ चलते हैं और गुफ्तगू शुरू करते हैं। और साथ में हमारे पास कुछ नौजवान मौजूद हैं, ऑडियंस है जो जिनमें लड़कियां भी हैं लड़के भी हैं, तो उनके भी सवाल लेंगे, आपके भी सवाल लेंगे। अस्सलाम वालेकुम रज़ा साहब, कैसे हैं आप? थैंक यू फॉर वेटिंग सो पेशेंटली। हाँ, काफी अब हम अभी खबरें सुन के काफी देर से वेट कर रहे हैं कि हम कब अपनी खबरों का सिलसिला शुरू करें। अच्छा, सबसे पहले तो मुबारक हो जी, 34th एनिवर्सरी आपकी पार्टी की कल बर्थडे कह सकते हैं सेलिब्रेट हुई। APMSO ये ऑर्गेनाइजेशन थी जहां से सब कुछ सिलसिला शुरू हुआ, स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन थी।
جب اسٹوڈنٹس کو انوالو کیا آپ لوگوں نے تو یہ نہیں سوچا کہ اگر اسٹوڈنٹس پالیٹکس کی طرف آ جائیں گے تو ان کی ایجوکیشن افیکٹ ہوگی, وہ وہاں سے دھیان ہٹ کے وہ لوگ اس سب میں آ جائیں گے تو کیا ہوگا؟ سر میں اس کو سمجھنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے عائشہ کہ ایک اسٹوڈنٹ کی تھا جس نے تنظیم شروع کی تھی. الطاف بھائی اس وقت خود اسٹوڈنٹ تھے کراچی یونیورسٹی میں, اور پالیٹکس میں سمجھتا ہوں کہ کیوں نہیں ہونی چاہیے اسٹوڈنٹ لیول پہ, بالکل نہیں چاہیے. جن لوگوں نے کل آ کر, جن نوجوانوں نے, طالب علموں نے کل آ کر ملک کا اقتدار سنبھالنا ہے, اگر وہ پالیٹکس میں انوالو ہوتے ہیں اور ہیلدی پالیٹکس میں انوالو ہوتے ہیں, پازیٹیو پالیٹکس میں, کنسٹرکٹیو میں انوالو ہوتے ہیں پالیٹکس میں, بالکل ہونا چاہیے, تو ضروری ہے. 1978 میں تو الطاف بھائی کی خود عمر 24 سال تھی جب APM سے انہوں نے قیام ملایا, اور یہ واحد جماعت ہے NKM جس نے کہ پہلے طلبہ تنظیم بنائی ہے, اور طلبہ نے جب اپنی ایجوکیشن ختم کر کے جب وہ پریکٹیکل لائف میں آئے تو پھر NKM بنے. یہ تو میں سمجھتا ہوں بڑا گڈ سائن ہے. لیکن اگر ٹھیک ہے ہیلتھی پالیٹکس ہونی چاہیے ود ان یور اسکول یا کالج کا لیول, وہ بھی تو پالیٹکس ہی ہوتی ہے نا, جو آپ کے اسٹوڈنٹ کاؤنسل ہوتے ہیں اور الیکشن ہوتی ہیں. لیکن اگر دھیان تعلیم سے بالکل ہٹ جائے, ایجوکیشن سے ہٹ جائے, از اٹ امپورٹنٹ کہ سب سے پہلے آپ کا بیس اسٹرانگ ہو؟ ایگزیکٹلی, نو دیٹ گوز وداؤٹ سیئنگ, یہ تو بولنا بھی نہیں چاہیے. بہت سارے نوجوان ہیں جو اب تو پڑھائی کو چھوڑ کے بالکل غلط ہے, چاہے وہ کسی بھی سیاسی تنظیم سے وابستہ ہوں, کسی بھی جماعت کی طلبہ تنظیم سے وابستہ ہوں, اگر ان کو اپنا پہلا فرض یاد نہیں ہے کہ انہیں پہلے تعلیم مکمل کرنی ہے تو میں سمجھتا ہوں بیکار ہے. لیکن یہ تو میں سمجھتا ہوں یہ تو کسی طالب علم کو بولنا بھی نہیں چاہیے کہ آپ نے پہلے اپنی ڈگری مکمل کرنی ہے اور اپنی تعلیم مکمل کرنی ہے, علم حاصل کرنا ہے. جب تک وہ علم ہی نہیں حاصل کرے گا یا کرے گی تو کیسے اس نے آگے جا کر سوچ رکھا ہے کہ وہ کن لوگوں کو سرو کریں گے, وہ ناممکن چیز ہے. اچھا جی, یہاں پہ نوجوان ہمارے ساتھ کچھ موجود ہیں, میں چاہوں گی کہ آپ لوگ اپنے سوالات شروع کریں. سب سے پہلے تو بتائیں کہ کون یہاں پہ NKM سپورٹر ہے؟ اچھا سب سپورٹر, یا چلو بلیو کرتے ہیں ان کے کاز میں, ضروری نہیں ہے کہ آپ کو جی وہاں جا کے جلسوں پہ نعرے لگانے ہیں یا ووٹ ڈالنا ہے, وہ تو شاید ضروری ہو, لیکن کون جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ جی یہ پارٹی صحیح اقدام اٹھا رہی ہے؟ کتنے لوگ ہیں آپ لوگوں میں؟ سب. اچھا آپ سے بات کرنا چاہوں گی. اچھا, ایک میں نے جو الزام اس پارٹی پہ سنا ہے, بڑے لوگ کہتے ہیں کہ جی خواتین کو گھروں سے نکال کے لے کے جا رہے ہوتے ہیں فورس کر کے کہ ہمارے جلسوں پہ آئیں. از دیٹ ٹرو؟ میں سمجھتا ہوں کہ خواتین کے ساتھ زبردستی کوئی نہیں کر سکتا, مردوں کے ساتھ, اور خواتین کے ساتھ نہیں, بڑا مشکل کام ہے. آپ نے یہ سنا خواتین کو زبردستی لے جا کر بٹھا دینا اور پھر ہو رہا ہے, تو میرے خیال میں یہ غلط انفارمیشن ہے. عورتوں کے ساتھ کوئی زبردستی نہیں ہوتی, لیکن ایک اپرچونٹی ملتی ہے لیڈیز کو کہ وہ گھر سے نکلیں اور اپنے شناخت کو جانیں کہ ہم کیا ہیں. تو آئی تھنک اٹس اے گڈ پوائنٹ. ان دس پارٹی ریپرزنٹیشن عورتوں کی سائڈ سے بہت زیادہ ہے. اس کے علاوہ صرف یہ نہیں کہ منتخب نمائندوں کے اندر ریپرزنٹیشن ہے, بلکہ ایک باقاعدہ شعبہ ہے, بڑا فعال شعبہ ہے. اور ہم نے جو ابھی جناح صاحب کے مزار کے سامنے جو خواتین کا جلسہ ہم جب وہ بتانے کے لیے کیا تھا کہ یہاں مردوں کے جلسے ہو رہے ہیں تو خواتین کا سے بڑا جلسہ کر کے دکھائیں گے, کیونکہ خواتین کی اتنی بڑی تعداد. کیا کہنا تھا اس جلسے کا؟ محتاط انداز ہم تو گن نہیں پائے, جو صاف بات ہے, کیونکہ گاؤں بھر گیا تھا, اور گاؤں کے بعد سڑکیں جو محتاط آیا وہ 7 سے 8 لاکھ کا لوگوں نے بتایا کہ اتنی خواتین. میں سمجھتا ہوں کہ چلے, لیکن یہ پاکستان کے اندر بھی ہم یہ دیکھ لیں گے پاپولیشن کا جو ریشو ہے خواتین میرے خیال میں 52% ہو گئے ہیں آلریڈی مور دین میل, تو ان کو نمائندگی نہیں ملے گی تو کیسے چلے گا معاملہ؟ یہ لیکن نہیں ملتی نا. میں اور آپ جانتے ہیں یہ کہ ہمارا تو سب سے میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی ہے, مردوں کا راج ہے ہمارے ملک میں. بہت کم خوش قسمت خواتین ہیں جن کو اپنے حقوق مل گئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ بڑی تبدیلی آئی ہے پچھلے 4-5 سالوں میں, خاص طور پر اگر آپ آبزرو کریں, اپنی فیلڈ میں آبزرو کریں, ماشاء اللہ سے یہاں اتنی خواتین بڑے بڑے نام مارننگ شوز میں دیکھ لیں آپ, بڑے اچھے ہو رہے ہیں سارے کے سارے. اسی طرح آپ پالیٹکس میں دیکھ لیں, آپ بیوروکریسی میں دیکھ لیں, پاکستان کے بڑے بیوروکریٹ جو اس میں میجورٹی خواتین کی ہے. ایک ٹیبو جو ہے وہ بریک ہوا ہے اور لوگ اس طرف جا رہے ہیں. اچھے سنگ کل کچھ لڑکیاں ہمارے پاس تھیں اور انہوں نے کمپلین کیا کہ جی ہمیں تو پبلک ٹرانسپورٹ تک میں جگہ نہیں ملتی بیٹھنے کی. پوائنٹ کہنا چاہوں گی کہ حکومت کو اور وہ لوگ کنسرن اتھارٹیز ان کے پاس یہ ہے کہ وہ کر سکتے ہیں کچھ. میں مارننگ میں مجھے آنا ہوتا ہے تو اتنی پرابلم ہو رہی ہے, اور جینٹس اور وومن سب کو ہی آنا ہوتا ہے آفیسز کے لیے اور کالج یونیورسٹیز کے لیے, تو ہماری جگہ اتنی کم ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جگہ ملتی
بھی ہے تو بڑا تنگ کیا جاتا ہے اور بڑی آ جاتے ہیں, بڑی بدتمیزی کا سامنا کرنا کھڑے ہوتے ہیں, پھر وہ چھیڑے ہوتے ہیں. تو وہ اس کے لیے کچھ کیوں نہیں ہو سکتا؟ آپ لوگ اتنا اسٹرانگ ہولڈ ہے پبلک ٹرانسپورٹ کا بھی تو کچھ کریں. عورتوں کے لیے کرنا چاہیے, لیکن بیٹا آپ کبھی جاؤ گے مردوں میں سیکشن میں؟ نہیں, ہم نہیں, میں ایک سوال کروں, بالکل آپ کبھی جاؤ گے خواتین کے سیکشن میں؟ یہ تعلیم سے ہوتا ہے. نہیں جائے گا, یا اگر اس کو جگہ نہ ملے تو یہ بیٹھ جائے گا. بوائز بھی آتے ہیں, گھر سے تعلیم ہے نا, یہ کوئی سیاسی رہنما تو لیکن اگر گھر سے ہی آپ کو نہیں کسی نے سکھایا کہ بہنوں ماؤں کی عزت کیسے کی جاتی ہے, اگر آپ کے اپنے گھر بیٹا نہیں, اس کا مطلب آپ کے گھر میں ماں بہن کی عزت نہیں ہے. وہاں بھی آپ اسی طرح کر رہے ہو تو بس میں تو تصور نہیں کر سکتا. لیکن سب کو آفس میں ٹائم پہ پہنچنا ہوتا ہے, مجبوری ہے. اگر جانے والی ہے, میں تو مردوں کے سیکشن میں کوئی بھی نہیں جائے صبح صبح اس کے باس اس کو سنا رہا ہو 2 سال, اب بندہ اتنا امبیرسنگ ہے. کوئی میں آپ کو اپنا بتاؤں, میں شرم سے ڈوب مروں اگر مجھے جا کے بھائی آپ کہاں کھڑے ہیں خواتین, میں اسی شرم سے. لیکن جگہ بہت کم ہے نا ان کے لیے, یہ الگ بات ہوں گی عورتوں کے لیے اور 25 ہوں گی مردوں کے لیے. سیریسلی دیٹس دی ٹروتھ. That's wrong. ہاں, تو اس کی کیا سولوشن ہے؟ آئی نو یہ آتا ڈپارٹمنٹ نہیں, ایک عوامی کا تو ہے نا, اس کے لیے سمپل سولوشن یہ ہے کہ اپنی پبلک ٹرانسپورٹ کا نظام بہتر بنائیں. اتنا نظام ہو کہ جس بس میں بیٹھ کے لوگ ہو جائیں نا, اس میں لوگ بیٹھ کر جائیں. اور یہ جو ہے نا کہ سیکشن الگ الگ ہو جائیں, ٹھیک ہے, اس کا ایک شرعی تو مجھے نہیں پتا کیا دیں گی, لیکن آج کے معاشرے میں کیوں سیٹیں مختص ہوں گی؟ اگر 50 خواتین کھڑی ہیں اور 10 مرد کھڑے ہیں, کیا باقی سیٹیں خالی جائیں گی؟ یہ خالی نہیں جانی چاہیے. میرے تو خیال میں الگ سیکشن پوری دنیا میں ایسا ہو کہ احترام ہو. اگر 2 سیٹیں ہیں تو خواتین کے ساتھ مرد نہ بیٹھے, خواتین کے ساتھ خواتین بیٹھے, اور اس میں کوئی میرے خیال میں حرج نہیں ہے. مائک دیکھو, لاہور میں نے پبلک ٹرانسپورٹ پر ٹریول کیا, میرا تعلق لاہور سے. بہت ہی سویلائزڈ پبلک ٹرانسپورٹ کا نظام ہے وہاں پہ. ایئر کنڈیشن بسز بھی ہیں, بڑی اچھی بسز ہوتی ہیں, کبھی کسی نے تنگ نہیں کیا, کوئی مرد کسی عورت کے سیکشن میں نہیں گھستا. یہاں کیوں نہیں ایسا ہو سکتا؟ آپ کیا کہہ رہے تھے؟ یہاں پہ اب یا تو تعلیم کا بھی, ایک رضا بھائی نے بات کی کہ تعلیم کا بھی بیسکلی مسئلہ ہوتا ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ سیکشن والا سسٹم جو ہے صرف کراچی میں ہی پایا جاتا ہے. باقی سارے ملک کی جو بسز چل رہی ہیں, پبلک ٹرانسپورٹ ہے, آئی ایس ہیں, کوسٹریں وغیرہ جو بھی چلتی ہیں, ان میں یہ چیزیں پائی نہیں جاتی. یہ سیکشن والا سسٹم بیٹھا ہوتا ہے, ہر کوئی ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں. ایون کہ بیٹا اگر بس میں جا رہے ہو, اگر آپ جا رہے ہو جہاز میں, کون سی سیٹ الگ ہوتی ہے؟ مطلب ہمارے سسٹم بھی ہے نا, مجال ہے کسی آدمی کی کہ وہ تنگ کرے جہاز میں. آپ کو پتا بھی نہیں آپ کے ساتھ کون بیٹھے گا, آپ اعتراض کر سکتے ہو. میں تو کبھی کوئی بات نہیں کرتا. ہمارے ذہن کی اس طرح ہے سر, آپ کی بات کو سپورٹ کرو. مائک, اگر ہم کراچی کی بات کریں تو یہاں پہ 2.5 سے 3 کروڑ آبادی ہے ہماری, اور یہ ایک بیک بون ہے ہماری اکانومی کی. تو یہاں پہ عورتیں بھی کام کر رہی ہوتی ہیں, مرد بھی کام کر رہے ہوتے ہیں, تو دونوں کو حقوق برابر کی کیوں نہیں مل رہے ہوتے؟ آپ دیکھیں, اتنا شرم آتی ہے ہمیں کہ جو ہماری بسز میں یہ حالات ہے, اور کنڈکٹر کی مطلب ہر کسی کو چانس نہیں ہوتا ہے بدتمیزی کرنے کا. کیونکہ ہمیں تو آپ لوگوں سے بہت امیدیں, لیکن کون کرے گا یہ کب پوری ہوگا مسئلہ. اس میں جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ کراچی میں آپ کو پبلک ٹرانسپورٹ نظر میں آتی ہے, کدھر ہے؟ ہر جگہ بسیں گھسی ہوتی ہیں. کون سی بسیں؟ پبلک ٹرانسپورٹ تھوڑی, پرائیویٹ بسیں. بیٹا یہی تو میں کہہ رہا ہوں آپ سے. آپ کراچی کے ساتھ تو جو ہوا ہے وہ تو پروگرام میں اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں ظلم اور زیادتی بتاؤں. کراچی کے اندر اگر بسیں ہوں گورنمنٹ کی, کراچی کے اندر اگر بسیں ہوں گورنمنٹ کی, کراچی میں اگر ٹرین چلے, کراچی کے ماس ٹرانزٹ پروگرام اپروو ہو جائے, جس کو پیش کر کے تنگ آ گیا کراچی میں ٹرام چل رہی ہے. مصطفیٰ کمال صاحب نے 50 سے زائد بسیں چلائیں, گرین بسیں, اور اس میں یہ سسٹم تھا جیسا آپ چاہ رہے, بہترین چل رہی تھی. آج کیا ہوا, ہم اس حکومت سے گئے, حکومت ختم ہوئی, آج وہ گرین بسیں جو ان کی حالت. چلو ہم بہت زیادہ پبلک ٹرانسپورٹ ہم نے بات کر لی ہے. MQM کلیم کرتی ہے یہ پارٹی کہ جی ہم مڈل کلاس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, بیسکلی عام آدمی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. کس حد تک ریپرزینٹ کرتے ہیں؟ عام آدمی کیا سمجھتا ہے؟ آپ لوگ, ہم سب مڈل کلاس ہوں گے, ہم کیا سمجھتے ہیں کہ MQM جو ہے یہ ایک ایسی پارٹی ہے جو ہمارے دفاع کے لیے, مڈل کلاس جو ایک میجورٹی ہے ہمارے ملک کی, اس کی پروگرس کے لیے کچھ کر رہی ہے؟ آپ بتائیں. MQM بیسکلی میں ان مائی اوپینین کہ بالکل ٹھیک ایک پارٹی ہے جو کہ ایک اسٹوڈنٹ کے لیے ٹھیک ہے, اور ناٹ اسٹوڈنٹ, اسٹوڈنٹ کے لیے بھی, اور ایک کامن جو مین ہے اس کے لیے. اس کو جو ہے بیسکلی ان کا جو مشن ہے, ان کا ویژن ہے, بہت
تو آپ کو کیا لگا آپ کی زندگی بہتر ہوئی ہے ان کے کسی اقدام سے؟ بیسکلی میں جوائن تو نہیں کیا، میں نیوٹرل، میں جوائن کرنے کی بات نہیں ہے، جنرلی آپ کو لگا ہے کہ جی MQM نے کچھ کیا ہے پروگریس کرنے کے لیے، دفاع کے لیے، کیا کیا کیا؟ مصطفیٰ کمال، ہاں وہ تو لٹرلی اس کے بعد جو ہے MQM مجھے بہت ہی اچھی لگی ہے، جو مصطفیٰ کمال نے ورک کیا ہے لٹرلی بہت ہی بیسٹ جنہوں نے کیا. اس کے بعد سے ہی جو ہے MQM جو ہے اور بھی مجھے نہیں اور بھی اسٹوڈینٹس اور بھی جو ہے لوگ ہوں گے جن کو اچھی لگی ہے MQM. ٹھیک ہے، کیا سوچا کہ ہم ان کے ساتھ مل کے کوئی کام کریں؟ نہیں یہ نہیں سوچا، وہ اسی لیے کیونکہ بیسکلی وہ بیک گراؤنڈ بھی ایسا ہوتا ہے کہ ہاں ڈر لگتا ہے. جی دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد بات کریں گے ڈر کیوں لگتا ہے، MQM کا نام سینونیمس کیوں ہے دہشت سے، کیوں، ریالٹی کیا ہے، وائی از دس ایلیگیشن آن دم. دیکھ لیجیے اور واپس آتے ہیں. یہ وقت ہے میرا. ویلکم بیک ناظرین، یہ وقت ہے میرا، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اور ہم اس سیاسی ہفتہ جو منا رہے ہیں اس میں آج ہمارے پاس موجود ہیں MQM کے ریپرزینٹیٹو پروونشل IT منسٹر رضا ہارون صاحب. اور بریک سے پہلے جی ہم بات کر رہے تھے کہ MQM کا نام جو ہے وہ سینونیمس کیوں ہے، کیوں الزام دیا جاتا ہے، کیونکہ ان کا مشن تو ہے دہشت گردی کے خلاف ایکچولی فائٹ کرنا، تو کیوں یہ الزام دیا جاتا ہے؟ آپ تھوڑا سا اس پر وضاحت کریں گے وائی؟ بہت دفعہ عائشہ بتا چکے ہیں کہ میں بیٹھا ہوں یہاں رائبری الطاف حسین بھائی کا نمائندہ بھی مصطفیٰ کمال صاحب کا ہم نام لے رہے تھے، فاروق ستار صاحب کا ہم نام لے رہے تھے، گورنر ڈاکٹر شہباز صاحب کا نام لیں، فیضل سرداری صاحب کا نام لیں، حیدرآباد. بالکل کیا دہشت گردی، مطلب یہ تو ایک پرسپشن جو سامنے والا بلڈ کرتا ہے. 1992 میں جب MQM کے خلاف میں بدترین ریاستی آپریشن ہوا تو بیسیکلی MQM کے خلاف تو نہیں تھا، وہ تو اس فنومینا کو دفن کرنے کے لیے تھا کہ مڈل کلاس کی لیڈرشپ یہاں ملک میں آئے نہیں. 10 سال تک اس ریاستی آپریشن میں MQM کے خلاف پروپیگنڈا یہ کیا گیا. پہلا پروپیگنڈا سب سے پہلے یہ ملک دشمن ہے، یہ ناپور بنانا چاہتے ہیں، اور غلط ثابت ہوا. دوسرا پروپیگنڈا مختلف طرح کے الزامات، پیسے لے کے اینٹی اسٹیٹ پیسے لینے کا الزام غلط ثابت ہوا. جتنے الزامات جتنی چستی کے ساتھ وہ الزامات لگائے تھے اسی طرح وہ غلط ثابت ہوئے، لیکن لوگوں کے ذہن میں یہ بات بیٹھتی چلی گئی. آج کراچی میں جو کچھ ہوتا ہے لوگ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ صرف MQM کراچی میں کیسے MQM ہے، کیا دیگر جماعتیں یہاں ایگزسٹ نہیں کرتی، کیا جماعت اسلامی ایگزسٹ نہیں کرتی، کیا یہاں ANC ایگزسٹ نہیں کرتی، کیا اور جماعتیں ایگزسٹ نہیں کرتی. اور میرا تو یہ گھر ہے، اچھا میرا تو کراچی گھر ہے، میں اپنے گھر میں روزانہ جاؤں اور میری بیوی بچے روزانہ مجھ سے لڑیں جھگڑیں، گھر میں سکون نہ، مجھے گھر میں جانے کا مزہ آئے گا؟ میں تو اپنے گھر میں سکون کے لیے جاؤں گا. تو میں کراچی میرا گھر ہے، میں اس کراچی میں کیوں دہشت گردی؟ آپ لوگوں کو کتنا دکھ ہوتا ہوگا دیکھ کے کہ انتہا دکھ ہوتا ہے. ایسا دیکھیں اگر کراچی پرسکون رہے تو MQM فلرش کرے پاکستان کے دوسرے علاقوں میں. ہم جاتے ہیں لاہور، ہم جاتے ہیں ملتان، ہم جاتے ہیں دیگر شہروں میں، سندھ کے دیگر شہروں میں، جب ہم وہاں کامیاب جلسے کرتے ہیں، کام شروع کرتے ہیں، تو کراچی میں اس طرح کے واقعات کر کے جب آپ دیکھیں کہ وہ جلسہ ہوا ہے، لاہور کا ہوا کراچی کے حالات خراب ہوئے، ملتان کا ہوا کراچی کے حالات خراب ہوئے، بٹ شاہ میں بڑا جلسہ کیا کراچی، سکر میں کیا، حیدرآباد میں کر گیا ہے، کراچی میں خراب ہو گیا. ہم کو انگیج کر دیا تھا کراچی میں. تو بیسیکلی آئیڈینٹیفائی نہیں ہوتا کہ ایوری نوز. لیکن یہی وہ جدوجہد ہے جو MQM نے کرنی. ہم بھی تھک ہار کے آخرکار یہ سوچ سکتے ہیں کہ کیا ضرورت ہے کراچی حیدرآباد سے باہر جانے کی. ہمارا اسٹرانگ ہولڈ ہے نا، اسی کو اسٹرانگ بنا لیتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر MQM یہ سوچ لے کہ ہم نے کیا کرنا لاہور، کیا کرنا ملتان جا کر، کراچی سے ہمارا میئر بھی منتخب ہوتا ہے، حیدرآباد سے میئر، گورنر ہمارے بیٹھے ہیں، منسٹر ہمارے ہوتے ہیں، وائی ڈو وی نیڈ ٹو گو؟
लेकिन जब हम इसलिए जाते हैं कि नहीं यार मुल्क भर में जब तक ये जागीरदाराना वडेराना सिस्टम खत्म नहीं होगा तो मुल्क की प्रॉब्लम नहीं खत्म हुई है, तो मुल्क की प्रॉब्लम नहीं खत्म हुई, अल्टीमेटली कराची भी फ्लरिश नहीं करेगा। तो दिस इज आवर विजन। ये तो सब अफवाहें हैं, इसको तो खत्म हो चुका। अच्छा, एक कॉलर है लाइन पे, मिसेस शहजाद कराची से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आयशा कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र। आप कैसी हैं? सॉरी आपको इतनी देर वेट कराया। कोई बात नहीं आयशा, देखिए मैं सबसे पहले तो आपके शो की तारीफ करूंगी कि जो मॉर्निंग शो है उसमें 2 घंटे का अगर कोई सही इस्तेमाल कर रहा है तो वो आपका शो है। थैंक यू। और लेकिन वो 2 घंटे कट के 1 घंटा बच जाता है। माशाल्लाह बहुत आप मालूमात देते हैं, बहुत आप लोगों ने हमारे काम हमें बहुत ज्यादा। थैंक यू, थैंक यू। दिल से दुआएं वो तो हैं आपकी टीम के लिए, लेकिन पीक आप मना रहे हैं ना, इसके लिए तो मैं आप लोगों को सलाम करती हूँ। अच्छा। और आज मैं तो एक मतलब आप समझे कि एक आवाम हूँ ना मैं तो, और आज आपने तो बस आप मेरे दिल की ख्वाहिश पूरी कर दी। मुझे तो बड़ी भड़ास निकालनी है। अच्छा, निकाले जी, निकाले। अस्सलाम वालेकुम रजा भाई। वालेकुम सलाम। बस आपने भाई कह दिया, क्या बड़ा खत्म? नहीं, भाइयों से तो लड़ाई होती है ना। नहीं, आपसे लड़ाई सही पता है, भाइयों से लड़ाई होती है ना, अपनों से ही लड़ाई होती है। आप अपने हैं इसलिए सारा गुस्सा भी आप पे नहीं। जल्दी से निकाले। मुझे आप अपने घर का पंचिंग बैग समझे। नहीं, देखें बात ये रजा भाई कि आप लोग हमारे अवामी नुमाइंदे, ठीक है ना, हम अपने आप से अलग नहीं समझते आप लोगों को। हम ये चाहते हैं कि आप हमारे काम करें। तो आप लोगों ने ये मुझे बताइए, लोड शेडिंग के लिए क्या किया? आपने महंगाई के लिए क्या किया है? आप एक कॉल दें, आप हड़ताल करें, हम आपके साथ हैं। आप पावर में होके आप लोग क्यों नहीं कुछ कर रहे हैं कि हम लोग इतने परेशान हैं यहाँ पे? आप लोगों को क्या बताएं, लोड शेडिंग से, महंगाई से, रोटी तक के लिए लोग तरस रहे हैं यहाँ पे। आप लोग हमारे नुमाइंदे, आप लोग क्या कर रहे हैं? तो पावर में 4 साल में आप लोगों ने क्या किया, आप बताइए ना। मुझे तो बहुत दुख होता है कि हमारी अपनी जमात कुछ नहीं कर पा रही है, आप लोग के हाथ बंधे हुए हैं, आप लोग कुछ कर नहीं पा रहे हैं। हम तो आप लोगों के साथ हैं ना, औरतें भी हैं, बच्चे भी हैं। आप कॉल दें, आप हमें हड़ताल करें महंगाई के लिए, आप लोड शेडिंग के लिए, हम भी आते हैं वहाँ पर। अच्छा, प्लीज। आपको क्या लगता है कि क्या करना चाहिए? सड़कों पे निकल जाना चाहिए? और बिल्कुल यही हाल है भाई, अब तो ये इनकलाब आना चाहिए। बिल्कुल यही हल रह गया, क्योंकि देखिए ना, अब किसी के कानों में जू नहीं रिंग रही। लोग का मतलब इतना बढ़ गया। अब ये हमारे भाई हैं सब, हम इनके साथ हैं। अगर ये हिम्मत करेंगे तो हम भी करेंगे। थैंक यू मिसेस शहजाद। अभी से बात करते हैं। अच्छा मिसेस शहजाद, अगर आप लाइन पे हैं अभी तक? जी मैं लाइन। अच्छा मिसेस शहजाद, मैं चाहूंगी कि आप अगर शो में मेरे आना चाहें तो जरूर आइएगा, और यहाँ आके हमसे बात करें। बिकॉज आप बिल्कुल आप बुलाइए किसी दिन, आप इसी वीक में बुला लीजिए, मैं इंशाल्लाह जरूर। इंशाल्लाह, ठीक है जी। आपका नंबर अभी नोट कर लेते हैं, फिर मेरी कोऑर्डिनेटर आपसे कांटेक्ट करेगी, ठीक है? थैंक यू सो मच। अच्छा जी, अफसोस है कि फिर ब्रेक पे जाना है। मैं नहीं ले रही ब्रेक। अगर मैं ना लूँ ब्रेक तो क्या होगा? अगर मैं अपनी कॉन्वर्सेशन जारी रखूं, क्योंकि ये जो इतनी सारा एक अंबार है जो डिस्कशन का, वो मिसेस शहजाद का शुरू करते हैं, फिर थोड़ी देर में। दो बातें आपसे करूंगा। देखिए, एक बात तो मैंने जो परसेप्शन की आपने बात की थी ना, उस परसेप्शन में कहीं भी कायदे करता है, उस नाम को हम मिस नहीं कर सकते। क्योंकि मैं हूँ कौन, मुस्तफा कमाल है कौन, उनको कौन सी और पार्टी, कौन सा और प्लेटफॉर्म पार्टी का टिकट भी देता है आम आदमी को। ये तो अल्ताफ भाई की मेहरबानी है, उनका विजन है कि हम जैसे आम बंदे, कर इनके पास चांस है। मैं कौन था, मुझे कौन जानता है? प्लेटफॉर्म जो बंदा दे रहा है, दैट हैज टू बी। प्लेटफॉर्म को कितना कैसे यूज करते हैं? क्यों? मुस्तफा कमाल साहब का सिलेक्शन है, उन्होंने सिलेक्शन सही प्रूव करके दिखाया। अच्छा, लोड शेडिंग का बताएं। लोड शेडिंग देखिए, जो मसाइल है ना, जिन मसाइल पर आपने निशानदेही की, ये अवामी मसाइल हैं, ये हल होने चाहिए। खुदा के वास्ते ऐसे लोगों को असेंबली में भेजना बंद कर दें। एमकेएम की तादाद है 25, और हर मसले पर, चाहे वो लोड शेडिंग हो, महंगाई हो, हमने हर जगह एहतजाज किया है। सड़कों पर आ जाना हर चीज के लिए मैं नहीं समझता मुनासिब है, क्योंकि बस और सड़कों पर आने से हड़ताल भी हम जब कॉल करते हैं किसी एक्सट्रीम इशू पे, तो आप यकीन माने कि बड़े करारात होते हैं कि हम हड़ताल क्यों कॉल करती है। ये पब्लिक इशू है, इस पर हड़ताल होनी चाहिए, सारे मुल्क में होनी चाहिए। लेकिन एक बात आप और सोचें कि कब तक आप हड़तालें करते रहेंगे, कब तक आप अपने आप को इसी तरह कुड़ते रहेंगे, कब तक आप इन्हीं लोगों से तमन्ना रखेंगे कि जी ये लोग पाकिस्तान के हालात बदल देंगे? आप क्या समझ रहे हैं? अगले इलेक्शन का बड़ा चर्चा है कि इलेक्शन हो जाएंगे, तो क्या हो जाएगा इस मुल्क के अंदर? इन्हीं में से कोई आएगा? आप इनसे अगर तवक्का रख के बैठेंगे, इनमें से कोई दूसरा आगे आपके हालात ठीक कर देगा, तो आई डोंट थिंक। अच्छा जी, ब्रेक लेनी है, ये गुफ्तगू ब्रेक के बाद जारी रहेगी। आई एम रियली सॉरी। और ये नाज़रीन एक लंबी ब्रेक है, ये 10 मिनट की ब्रेक है। आपको और ब्रेकिंग न्यूज और आपको ताज़ा तरीन खबरें दिखाएंगे। पूरे 10 मिनट के बाद वापस ट्यून करना है, ये वक्त है मेरा पे। टेक अ ब्रेक।
जैसे ही हम ऑनर आ गए तो हमारा जो डिस्कशन था जी नाज़रीन, एक बड़ा मजे का डिस्कशन था, ये रेटिंग्स और चैनल और एडवर्टाइजमेंट्स, और यहाँ एक बहन बैठी हैं और उन्होंने कहा कि मीडिया जो है उसको आवाम तक अच्छी चीजें पहुंचानी चाहिए। सही कहा आपने। जी बिल्कुल, हमारे यहाँ अभी जो उर्दू यूनिवर्सिटी की तरफ से एक कॉन्फ्रेंस हुई, जो आलमी कॉन्फ्रेंस थी हमारे यहाँ, उसमें हमें ये तमाम मामलात हमारे सामने रखे गए कि ये होती है रेटिंग्स क्या होती है, मीडियाज क्या होते हैं, कॉर्पोरेशन क्या होती है एक मीडिया में और उसका किरदार क्या है। लेकिन आज हम इस पर शो नहीं कर रहे। बिल्कुल हम नहीं कर रहे, जब हम करेंगे तो इनका नंबर नोट कर लें, हम एक दिन इस पर भी शो करेंगे कि मीडिया का क्या किरदार है, क्या होना चाहिए, और आपको जरूर बुलाएंगे। लेकिन मैंने अभी क्यों बात की, क्योंकि आपने कहा कंटिन्यू करें, क्योंकि हम उससे बात कर रहे हैं। बिल्कुल। आप मुझे बताएं, जो यहाँ पे एक कॉलर थे हमारे पास शो से पहले, उन्होंने बहुत सारी चीजों की बात की, आप में से इन कौन से इश्यूज से अफेक्ट हो रही हैं और चाहती हैं कि जी इस पे सबसे पहले काम होना चाहिए? मैं ये कह रही हूँ कि देखिए हर इशू जो है हम पर बहुत ज्यादा असरअंदाज हो रहा है। हम कह रहे हैं कि हम निकले, भाई MQ का जो वोटर है वो कहता है हम आपके साथ हैं, आप निकले हम निकलेंगे। PP का जो वोटर है वो कहता है आप निकले हम निकलेंगे। भाई हम किस किस के खिलाफ निकलेंगे? हम सब इधर बैठे हुए हैं ना पार्लियामेंट में। चाहते हो, आप क्या समझते हो, रेवोल्यूशन आनी चाहिए, इनकलाब होना चाहिए मुल्क में, निकलोगी सड़कों पे? मसला सिर्फ निकलने का नहीं होता, मसला ये है कि हम अपने हुकूक को भी समझें, हम अपनी सियासी मामलात को समझें। मसला ये है कि हम अपने जो क्या नाम है निजाम है उसको समझें, फिर इसमें हमारा क्या किरदार बनता है इसको समझें, फिर जो हम जिन्हें हम इलेक्शन करके और इलेक्ट करके हम भेज रहे हैं उनका क्या किरदार है, उनके गलत फैसलों को रोकें, उनके सही फैसलों को हम जो है वो माने और उन्हें आगे आने दें। ये हम करते नहीं है, हम सिर्फ हमें ये क्यों आता है कि हम रास्तों पे निकलेंगे, हम ये करेंगे, हम जब किसी के पास घर में खाने को नहीं होता तो वो सड़क पे ही निकलेगा, वो क्या करेगा, बैठ के हुकूक पे समझेगा नहीं अपने। बिल्कुल, लेकिन हम शोर की जरूरत है ना, अवाम को आप ये बताएं कि आपका सिस्टम क्या आपको दे रहा है। लेकिन यही तो अलमिया है। आपका नाम क्या था? शशि, मैंने नहीं बताया। शशि, यही तो अलमिया है कि कौम को इतना भूखा रखो कि वो अपने हुकूक पे लड़ने की उसके पास टाइम ही ना हो। फ्रेंच रेवोल्यूशन जब आई थी तो वो क्या थी, यही थी ना कि छोटे छोटे इश्यूज में आप सबको इन्वॉल्व रखो। जी आप कुछ कहना चाह रहे हो ऊपर? हाँ जी, नहीं आप कुछ कहना चाह रहे हो? लोड शेडिंग क्या है सर? किसी कहीं की एरियाज में ऐसा है कि कहीं 1 घंटे की लोड शेडिंग है तो कहीं 2 घंटे की लोड शेडिंग है और कहीं पे तो है ही नहीं लोड शेडिंग। आपको पता पंजाब में हर दिन 16 घंटे की पूरे लाहौर में लोड शेडिंग होती है और ये 2 सालों से हो रहा है। हम तो फिर भी लकी है कि कुछ एरियाज में नहीं होती लोड शेडिंग। नहीं होती तो ऐसा कराची में बताओ तो ऐसा क्यों है कि वहाँ पे क्यों नहीं हो रही और 1 घंटे और 2 घंटे की टाइम लिमिट जो उन्होंने जहाँ पे बिल पेमेंट मैं बता देती हूँ एग्जैक्टली। कराची को सारी की सारी बिजली जो है वो वापदा से नहीं आती। कराची के अंदर बहुत सारे नए प्लांट्स हैं यहाँ के लिए बिजली प्रोड्यूस करते हैं। इनका एक तो साइट में नहीं केसी तो सर्विस तुम्हारी एजेंसी है ना, गुल अहमद का है, कोट कासिम का है, कैनप का है, साइट पे गए, ये बहुत सारे तपाल वालों का है। ये लोग बिजली जनरेट करके केसी को फीड करते हैं। केसी की फीडिंग अलग है, पाबदा से मेरे ख्याल में बहुत कम आती है, 500 कुछ मेगावाट आती है, बाकी कराची में जनरेट होती है, ये कराची के लिए जनरेट होती है। लेकिन ये जो आप बात कर रहे हो ना लोड शेडिंग की, लोड शेडिंग का क्या मसला है? बिजली में प्रोड्यूस करते हैं, कैपेसिटी है हमारी, पता है ना, कैपेसिटी के मुताबिक बिजली प्रोड्यूस नहीं कर सकते, इसलिए कि तेल महंगा है। सर्कुलर डेप्थ है आपके पास, सर्कुलर डेप्थ में 500 अरब रुपए आपने अदा करने हैं, वो आपके पास है नहीं, इसलिए आप तेल खरीद नहीं सकते बिजली प्रोड्यूस करने के लिए। कैपेसिटी आपके पास है, हाइडल पावर से जो बिजली जनरेट होती है। हम और कोई सोल्यूशन क्यों? बेटा देखो ये बिल्कुल सही बात है, ये चाइना वाली एफर्ट SMS से मैंने बहुत देखी है, मेरे पास भी आई थी, मैंने कभी इसको आज तक चाइना भी नहीं सुना ऐसा, लेकिन हो सकता है ईरान से मिल सकती है। लेकिन मैं जो बात आपसे करूंगा वो बहुत जरूरी है समझने के लिए। हम तो आजाद मुल्क हैं, खुद मुख्तार हैं, कौन है यार? जब चाइना की तरफ देखें, इधर देखें, हमारी अपनी बिजली प्रोड्यूस, हम कब अपनी बिजली प्रोड्यूस करेंगे यार? सोलर पावर के बारे में क्या? विंड मिल है, कोल जैसे थर कोल का जो प्रोजेक्ट है और दूसरी कोल में डेवलपमेंट हो रही है, और थर कोल जो 2014 में और क्या नाम है वाइन पावर 2014 में जो है थर कोल 20,000 मेगावाट प्रोड्यूस करने की काबिल हो जाएगा। लेकिन हम
آج بھی اس بات کو مد نظر رکھیں کہ پاکستان کو اگر اپنے پیروں پر آپ نے کھڑا کرنا ہے تو دائیں بائیں آگے پیچھے دیکھنے ہوگا، اپنی طرف دیکھنا ہوگا. دوسرا مثال کے طور پہ ہم دنیا بھر کے اندر انرجی کا ایشو ہے، یہ چیز کہلاتی ہے کنزرویشن آف انرجی. ہم کیا کنزرو کرتے ہیں انرجی کو؟ یار ہمارے گھر میں جہاں ایک بلب کی ضرورت ہم چار جلا رکھے ہیں، جہاں ہمیں الیکٹرک اپلائنسز دیکھ کے جو انرجی سیورز ہوں، انرجی ایفیشینٹ وہ نہیں لیتے، ہم سستے والے لیتے ہیں جس سے زیادہ یوز ہوتی ہے. تو ہم ایز اے نیشن کیا کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. تمام چیزیں جب ملیں گی تو پھر آپ دیکھیں کہ حل بھی نکل آئے گا. اور پھر ٹاپ پہ وہ لوگ بیٹھے ہوں، اگر مثال کے طور پر پچھلے سال کی ایک فگر ہے نیشنل اسمبلی کی، کہ 342 MNAs میں سے 272 نے کسی طرح کی ڈبیٹ میں حصہ نہیں لیا، ایک لفظ ادا نہیں کیا، بس صرف آئے اور گھر چلے گئے. اس اسمبلی سے کوئی چینج ہوگا یار؟ تبدیلی لانا چاہتے ہو تو پہلے آپ کو اپنے گھر سے تبدیلی کی شروعات کرنی ہوگی. جب آپ اپنے گھر میں ویسٹیج جو ہے ویسٹ کم کرنا شروع کر دو گے اور چیزوں کی قدر و قیمت کو پہچانو گے، تبھی آپ اپنے ملک میں کنزرویشن آف انرجی نا. اگر آپ کے پاس جو چیز آپ کے پاس نہیں ہوتی اس کے لیے آپ کیا کرتے ہو؟ بجٹنگ کر کے استعمال کرتے ہو نا. تو بجلی آپ کے پاس نہیں ہے، اختیارات دے رہے، لیکن آپ اس کو کتنا بے درج استعمال کرتے ہو. شادیوں میں دیکھ لیں. میں ایک صاحب نے کہا کہ نہیں ہم تو اپنا جنریٹر کریں. ایک فوارہ جو بنا تھا جو فضول میں چلتا ہے اور فضول میں بہت ساری بجلی اس میں لگتی ہے، وہ کس کا آئیڈیا تھا؟ ہمیں پتہ چل سکتا ہے؟ فوارہ اس میں لگا تھا کہ بجلی وافر مقدار اب بند ہے. چلتا ہے میرے گھر کے سامنے. میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں بجلی سے ذرا ہٹ کے. جیسے میرا تعلق ایک مڈل کلاس سے ہی ہے. اب میں یونیورسٹی میں پڑھتا ہوں، مجھے جیسے انٹرنشپ کی ضرورت پڑتی ہے. میرے جتنے بھی دوست ہیں کہ جان پہچان ہے بڑے بندے سے کسی سے بھی ان کی ہو گئی. اب میں ایک مڈل کلاس سے تعلق رکھتا ہوں، میری کہیں جان پہچان نہیں ہے. سمپل ایک اپلیکیشن دی لیکن میری نہیں ہو رہی. میں 6 مہینے سے ٹرائی کر رہا ہوں، میرا نہیں ہو رہا. لیکن جو لڑکے انہوں نے ابھی ایک ہفتے پہلے ٹرائی کیا، جان پہچان ہو گئی. تو یہ کیسے مسئلہ سامنے ہوگا؟ بیٹا یہ اسی طرح ہوگا نا جو میں نے ابھی عرض کیا کہ جب تک کہ اوپر صحیح لوگ آگے نہیں بیٹھیں گے نا، نیچے کو سسٹم ٹھیک نہیں ہوگا. جان پہچان آپ مجھ سے کر لو ٹھیک ہے نا، لیکن اس سے فائدے، اس سے ملک میں تبدیلی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے میں تمہارا کہ انڈیویجل کے بھی لے لیتا ہوں. ٹھیک ہے بیٹا مجھے آپ نے کہا ہے مجھے دے دیں، میری جان پہچان ہے، میری پاور جو بھی ہے لیکن یہ سسٹم نہیں. سسٹم یہ ہے کہ آپ جا کے اپلائی کریں، میرٹ پہ آپ کا تبھی تو میں 6 مہینے میں جو ایک بات اگلے کالر کے اینڈ سے کہنا چاہ رہا تھا وہ یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ اگر آپ کی امید یہ ہے کہ اگلے الیکشن میں بھی بہت بڑی تبدیلی آنے والی تو میرے خیال میں نہیں. اگر انہیں لوگوں کو منتخب کر کے لاؤ گے تو بھائی ایک بہت معمولی سی بات میں کہتا ہوں کہ آپ خوش رہیں، کیونکہ خوش فہمی مت رہیں آپ. یہ ایک امپورٹنٹ سوال ہے. یہ مشرف صاحب ہمارے صدر صاحب ایک بلدیاتی نظام دے کے گئے تھے اتنا اچھا. آج وہ نظام ختم ہو گیا. آپ لوگوں کی ہر وقت میٹنگیں ہوتی رہتی ہیں. 4.5 سال تقریباً کہنے کے حکومت پوری ہونے کو آ رہی ہے. تو ایم کے ایم نے اس بلدیاتی نظام کو آگے کیوں نہیں بڑھایا؟ اتنی میٹنگیں ہوتی ہیں، صاحب بیٹھتے ہیں 5-5 گھنٹے ہم لوگ میٹنگ کرتے ہیں، وہ گھر چلے جاتے ہیں، ہم گھر چلے جاتے ہیں. جب شروع کرنے سے پہلے میں نے دادا صاحب سے بھی یہی سوال پوچھا تھا کہ آئی ٹی منسٹر کی کیا آئی ٹی منسٹر کیا ریسپانسبلٹیز ہیں. یہ سب میٹنگز کرتے ہیں، میٹنگز اٹینڈ کرتے ہیں جو کرتے ہیں. اب انڈیویجول لیول پہ کتنا کام کر رہے ہیں. ہماری لیکن پہنچ ہوتی تھی، کچھ بھی تھا اپنی برات جات کے کونسلر پہ ناظم پہ نکال لیتے تھے اپنی یونین پہ. اب ہمارے پاس تو ایک سسٹم نہیں ہے نا کہ ہم جا کے کسی کو بولیں کہ جی گٹر ابل رہا ہے، روڈ پہ صفائی نہیں ہو رہی ہے، بھنگی نہیں ہے، فلانا نہیں ہے. تو اس پہ جو اتنا ہو رہا ہے یہاں، یہ کون سی پالیسی ہے کہ جو آپ لوگ باتیں کرتے ہیں، اٹھتے ہیں، گھر چلے جاتے ہیں اور اس پہ کوئی عمل ہی نہیں ہو گیا. نظام ایک بہت اچھا نظام تھا. لوگ اگر کوئی اس کو نہ مانے تو ایک الگ بات ہے. میں تو اس کو بہت سپورٹ کرتا ہوں کیونکہ میری جواب دیجیے. آپ کے سپورٹ کرنے کے علاوہ دنیا بھر میں ترقیاتی کاموں کی ذمہ داری اور عوام کی فلاح و بہبود سے متعلق براہ راست جتنے بھی یوٹیلیٹی سروس ہیں، لوکل باڈیز کا ہی کام ہوتا ہے، لوکل گورنمنٹ کا کام. دنیا میں جتنے ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں کی لوکل گورنمنٹس مضبوط لوکل گورنمنٹس ہیں. ہماری شارٹ کمنگس کیا ہیں سندھ کے اندر یا پاکستان میں کیا ہے کہ ہمارے پاس وہ نمبر بھی نہیں اسمبلی کے ہم قانون پاس کرا سکیں. 51 افراد ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ وہ نظام قائم رہے. 51 افراد چاہتے ہیں لیکن 168 کیا اس میں 51 افراد کیا کریں گے جب سامنے کھڑے ہوئے 117 افراد سننے کو تیار نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم بیوروکریسی چلائیں گے، وہ کہتے ہیں ہم کمیشنی نظام چلائیں گے، وہ کہتے ہیں ہم حکومتی افسران سے چلانا چاہتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ منتخب نمائندے نہیں ہوں گے لوکل سطح پہ. ہم نے پروف کر کے دیا ہے نا کراچی کا سسٹم یا حیدرآباد کا سسٹم جب لوکل گورنمنٹ کا تھا تو کاؤنسلر کس طرح اویلیبل رہتے تھے. ایک این پی اے کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ لوگوں کے پانی اور گڈوں کے معاملات دیکھے، اس کا کام ہے قانون سازی کرنا. کاؤنسلر کا یہ کام ہے، میئر کا یہ کاؤنسلر کی سطح سے پوری وہ قیادت مائنس ہے. جب وہ پوری قیادت مائنس ہے تو آپ کو پرابلم ہوتی ہے کہ آپ کس کے پاس جائیں. اچھا
IT मिनिस्टर का क्या काम है? ये नागरिक भी जानना चाहते हैं। IT मिनिस्टर का काम ये होता है सिंध गवर्नमेंट में, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स में, कि वो एक तो IT अवेयरनेस के हवाले से अपनी पूरी असर रसूख को इस्तेमाल, गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं उनको इम्प्लीमेंट करवाए, IT का इंट्रोडक्शन करवाए गवर्नमेंट में। हमने ई गवर्नमेंट का जो है प्रोजेक्ट सक्सेसफुली लॉन्च किया है सिंध के अंदर। ई हॉस्पिटल है, सिविल हॉस्पिटल, ई हॉस्पिटल आप जाएं तो आपको पर्ची नहीं होगी, कंप्यूटराइज सारा सिस्टम है, कोई फाइल नहीं होती, सब कंप्यूटर डिजिटल आपका चल रहा है। वीडियो कॉन्फ्रेंस सिस्टम पूरा लग चुका है, नादरा का सिस्टम है, ये भी हमने करके डोमिसाइल PRC करने जा रहे हैं। IT मीडिया सिटी बनने जा रही है कराची में 200 एकड़ पर, जो ये सिस्टम बनने जा रहा है जो हम देने वाले हैं सिंध को। बायोमेट्रिक सिस्टम लग गया हाजिरी के लिए, बहुत सारा काम IT के मैदान में हमने किया है। और वी आर प्राउड, हमने 11,000 जॉबलेस ग्रेजुएट्स को स्टाइपेंड। मैं इसी पे आ रही थी कि IT के सेक्टर के अंदर क्या आप रोजगार प्रोवाइड कर रहे हैं, जॉब्स प्रोवाइड कर रहे हैं? IT के सेक्टर में गवर्नमेंट के पास तो इतनी जॉब्स नहीं है, क्योंकि IT के सिर्फ प्रोजेक्ट्स होते हैं, जो प्रोजेक्ट्स लॉन्च होते हैं, जो प्रोजेक्ट के अंदर इन्वॉल्व हो सकते हैं, प्रोजेक्ट ड्यूरेशन के अंदर जो है वो उनकी जॉब्स वगैरह होती है। प्रोजेक्ट ड्यूरेशन के बाद जाहिर है वो जॉब्स खत्म हो जाती है। लेकिन IT की इंडस्ट्री, IT बेसिकली अब ICT है, टेलीकम्युनिकेशन के साथ, और सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग इंडस्ट्री पाकिस्तान में है, पूरी दुनिया में सो मच अपॉर्चुनिटी। लेकिन प्रॉब्लम ये क्या बस इसके अंदर के सर्टिफिकेशन इज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट इन IT। योर एक्सपीरियंस, योर स्किल्स, योर कॉम्पिटेंसी इज वेरी इंपॉर्टेंट। कि आप सर्टिफिकेशन के साथ साथ आपका एक्सपीरियंस क्या है। और सबसे ज्यादा फास्टेस्ट ग्रोइंग अगर कोई कैरियर है इस वक्त, अगर आप लोग ज्वाइन करोगे तो वो टेलीकम्युनिकेशन। आप लोगों में से कोई इंटरेस्टेड है टेलीकम्युनिकेशन या IT की? सर मैं खुद एक IT स्टूडेंट हूँ। अच्छा, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि अभी ये बजट आप लोगों ने अनाउंस किया है, उसमें IT को इतना कम क्यों किया है? क्योंकि आगे आगे तो हम लोग का IT का ही काम है। अगर आप देखें एडवांस, अगर आप जितने पूरी दुनिया 4.6 बिलियन रुपए है सिंध का बजट, पिछले साल तक 1.2, तो बहुत मैसिव इंक्रीज है। इतना वो नहीं। अब आपको अगर देखा है तो IT पे जिस तरह आपने 4 पॉइंट कुछ आप बोल रहे हैं, उसमें इतना तो कोई फायदा नहीं है कि हमारा आगे सारा काम IT पे ही। आप क्या काम समझ रहा है, क्या समझ गवर्नमेंट क्या करेगी, कौन से प्रोजेक्ट तुम्हारे ध्यान में बताओ? सर प्रोजेक्ट तो बहुत सारे, क्या चाहते हो बताओ ना, क्या प्रोजेक्ट? चलो डिस्कस करते हैं ना, यहाँ से हेल्दी डिस्कशन लेके जाएंगे। तुम जो प्रोजेक्ट बताओगे मैं इसको करूँगा। बोलो। सर प्रोजेक्ट आपके यही होते हैं कि IT में हम लोग ज्यादा पेपर वर्क खत्म करना चाहते हैं कि सब चीजें कंप्यूटराइज हो, ताकि उसमें गवर्नमेंट है ना तो चल रहा है। ये तो मैं तो बता रहा हूँ, नया बजट ज्यादातर चीजें कंप्यूटराइज गवर्नमेंट ऑलरेडी चल रहा है, प्रोजेक्ट रनिंग प्रोजेक्ट, तो उस कॉस्ट में कितने लोगों के पास कंप्यूटर है घरों में? यार ई पुलिस का सिस्टम दे दिया, तमाम सिंध के थाने, प्रिजन, ये तमाम कंप्यूटराइज हो चुके हैं। कॉल सेंटर कंप्यूटराइज है। ट्रैफिक एक और आइडिया है कि जैसे आप लोग वोटिंग जो करते हैं, अगर वो हम इस पे ई पे रखें तो वो ज्यादा सही रहेगा। मैं तो बड़ा तैयार हूँ, पूछ लो वहाँ इंटीरियर में जाके जाना बड़े ना, तो उनको कितना सूट कर कॉल लेते हैं। आज हम बड़ी देर से होल्ड कर रहे हैं कि हमारा डिस्कशन इतना गर्म था कि हम नहीं ले सके। जी नाज़िम, अस्सलाम वालेकुम। कॉल गई? चलें जी, हाँ जी कंटिन्यू करें। सर मेरा ये सवाल है कि आजकल के दौर में यहाँ पर लोगों के लिए 2 वक्त की रोटी कमाना बहुत मुश्किल है, और कराची के इतनी सारी मार्केट में भत्ता लिया जाता है। कराची से सर इतने लोगों का कारोबार बंद हो गया। मैं भी पूछना चाह रही थी, लेकिन अच्छी बात है, कारोबार इतना बंद हो गया है, बहुत से लोग अपना बिजनेस कहीं और ट्रांसफर कर रहे हैं। ये जो बैकबोन कराची पाकिस्तान का शहर है, इससे इतना बिजनेस जा चुका है बाहर, कहीं और लोग ट्रांसफर कर रहे हैं। आप रिप्रेजेंट करते हैं कराची की सबसे बड़ी जमात को, और तो आप इस सिलसिले में क्या कर रहे हैं? मतलब इसके खिलाफ आप लोगों की क्या पॉलिसी, किस तरह से इसको रोका जा सकता है? हाँ, भत्ताखोरी का इल्जाम एक वक्त था कि ये बहुत माइक। हाँ, अभी ये कल हमारे कायदे तहरीक अल्ताफ भाई ने भी कहा था कि मैं जो है वो बता दूंगा ये सियासी लोग जो भत्ताखोरी में मुलविस हैं, मैं नाम ले दूंगा या ये कर दूंगा। देखिए इससे क्यों नहीं बताते हैं, ये हमारे कराची के मफाद की बात है। आप बता दें, नहीं वो तो सही है, उसमें आप मेंशन तो करें ताकि नाम नहीं ले सकते ना, बहुत सारी एविडेंस दिए बगैर किसी को तो इस चीज का सबूत है। देखें जो कराची में इस वक्त मारा मारी हो रही है, कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता कि कराची की रोड के ऊपर गाड़ियां ना जल रही हूँ, कत्ल ना हो रहे हूँ, हर वक्त का एक हंगामा बरपा रहता है। तो कम से कम इस चीज को खत्म करने के लिए हमारे पास हम मुत्तहदा की ही तरफ देखते हैं। कराची की 2.5 करोड़ की आवाम जो है सिर्फ मुत्तहदा को देख रही है। तो इसका मकसद ये हुआ कि जब हम आपकी तरफ देख रहे हैं तो आपसे उम्मीद भी लगा के बैठे हैं कि इस मामले को हल करें। समझ आ गया वो मसला ये है भाई कि जिस हिसाब से हमारी जिम्मेदारियां हैं ना,
रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत है, बिल्कुल है। कराची के MNAs, MPs, सेनेटर्स में इख्तियार कितने, पुलिस का महकमा मैं तो नहीं चला रहा, रेंजर्स मेरे अंडर तो नहीं है, चीफ मिनिस्टर मैं नहीं हूँ सूबे का। अब लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के अंदर जब भी ऐसी हालात हुए हैं और तमाम जमातें बैठी हैं, हमने लिख कर तक दिया 6 अगस्त 2010 को हमने प्राइम मिनिस्टर साहब की मौजूदगी में, वज़ीर दाखिला वफाकी सूबाई चीफ मिनिस्टर साहब बैठे, हमने लिख करके दिया, तमाम जमातों ने साइन किए, एनके की तरफ से मेरे साइन है उस पर, तो जी हमने फुल इख्तियार दिए अथॉरिटीज को कि आप चाहें आप एक्शन लें, लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त करें, जो जिस पार्टी से ताल्लुक रखता है विदाउट हिंड्रेंस आप उसको अरेस्ट करें। अब उसके बाद अगर पुलिस और रेंजर या दीगर जमातें जो इदारे हैं जिनका काम है बुनियादी रियासत का कि वो जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें, अगर उसमें नाकाम हो रही है तो हमें रीथिंक करना चाहिए। नंबर 2 बात यह कि जी इल्जाम लगता है MKM के ऊपर, भत्ता कितना ले लेगी इनकी, मतलब क्या कर लेगी। मैं वजीर बैठा हूँ ना, मैंने भी बताया 4.6 अरब रुपए तो मेरा बजट है। मुस्तफा कमाल साहब यहाँ के मेयर गए, अरबों रुपए का उनका बजट था, गवर्नर बैठा हुआ है हमारा। अच्छा लोगों ने फेस किया है तो वो मैं उसी को काउंटर जवाब दे रहा हूँ। मैं एक बात बता रहा हूँ कि हम सब इतने सारे लोग बैठे हैं, प्रॉब्लम हमारे 12 मिनिस्टर और हैं, बड़ी बड़ी मिनिस्ट्री हमारे पास है, अगर हमें पैसा ही लेना हो यार तो मैं आपसे 150 रुपए दूंगा यार। मैं मिनिस्टर बना बैठा हूँ ना, मैं तो चाहूँ तो मैं बैंक से लोन लूँ, मैं इधर से लोन लूँ, उधर से लोन लूँ, पार्टी को भर दूँ। MKM पे कभी भी आज तक जो है करप्शन इस तरह के इल्जाम नहीं लगे। और भत्ताखोरी तो एक ऐसा काम है कि देखिए MKM में भी लोग कहाँ से आ रहे हैं, इसी मासूकों से लोग आते हैं ना, लेकिन जो बड़ा भत्ताखोर है, जो गैंग वॉर के लोग हैं, जो पर्चियां भेज रहे हैं उनके खिलाफ अभी गैंग वॉर वाले जो भी ऑपरेशन आता है रुक गया, क्यों रुक गया था ऑपरेशन? अच्छा माइक के बगैर तो आपकी आवाज नहीं यार, बहुत सारी जगह लोग तो चुप ही नहीं हो रहे, बहुत सारी जगह मोहतात होकर हमें नाम नहीं लेना होता क्योंकि फिर शहर में नाम में फूट पड़ेंगे यार। जी बीना सामने कौन खुशकिस्मती से आज कई दफा कॉल कर रही हूँ। देखिए खुशकिस्मती से मैंने इनको चुप करा के आपकी कॉल ले ली है अपनी ऑडियंस को। बस रजा साहब बड़ी होप है हमारी। हाँ जी बिल्कुल, उनसे बात करनी थी मुझे। जी जी बिना आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। लोड शेडिंग और पानी बिजली ये सब तो एक तरफ, ये मुझे ये बताएं, जब सुबह मेरे बच्चे घर से निकलते हैं मुझे ये नहीं मालूम होता कि वो शाम को कैसे वापस आएंगे। बिल्कुल हम सब अपने बारे में भी होता हो रहा है मुसलसल। पिछले दिनों मेरे बेटे को गाड़ी में बिठाया और ले गए, उसकी नई गाड़ी तो छीनी लेकिन जो 2 घंटे हम पे बीत तो वाई कांट यू, जब आप लोगों का इतना स्ट्रांग होल्ड है, जब आप लोग रिप्रेजेंट करते हो इस ज्यादातर आबादी को, ब्रेक भी आ गई है जी फिर से ओहो तो मतलब जैसे आप ब्रेक को नहीं रोक सकते ना, जैसे आप ब्रेक को नहीं रोक पा रहे हैं, ऊपर से ऑर्डर है, ये भी कहीं और से हो रहा है। ब्रेक आ गई है भाई, मैं क्या करूं, ब्रेक पे बात कर लेना। चलो ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। ब्रेक ये वक्त है। नाज़रीन हम वापस आ चुके हैं ब्रेक से। ये वक्त है मेरा, आप लोग देख रहे हैं रजा हारून साहब IT मिनिस्टर, प्रोविंशियल IT मिनिस्टर हमारे साथ मौजूद हैं और गुफ्तगू चल रही है, छोटे छोटे इशूज के ऊपर भी बात हो रही है, आप लोगों के सवालात भी हम ले रहे हैं। कॉल करें हमें, हमारे नंबर पे, आपको नंबर स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा जी। कुछ नई नौजवानों ने, कुछ नई खवातीन ने बल्कि हमें ज्वाइन किया है और माइक जरा ऊपर भेज दिया जाइए। आप कुछ पूछना चाह रहे हो पहले? अच्छा जी पूछो। अस्सलाम वालेकुम भाई। सर मेरा नाम अजहर है, ठीक है, और सर मैं अपनी बात की आगाज एक शेयर से करना चाहूँगा कि सर क्या कहते हैं कि वो कैसे एक अमन की फाख्ता कहाँ वो चली है कि अब कराची मुंतज़िर है तुम्हारा।
ठीक है कि सर देखिए जी जी सर, उसके बाद मैं कहना चाहूँगा कि सर देखिए यहाँ पर कोई परमानेंट कोई यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन नहीं। काफी लंबी गुफ्तगू हुई, आप अभी आए हो ना, इस प्रोग्राम में रिपीट करूंगा मैं 3-4 बार। मेरे कुछ और हवाले से सवाल है, बोलो सर। लॉ एंड ऑर्डर के हवाले सर यहाँ पर देखें कि रोजगार का मसला भी है। बेटा सारी चीजें मैं बड़ी कभी डिटेल में गुफ्तगू की है फर्स्ट पार्ट में ना, आप चाहो तो मैं दोबारा जवाब दे दूंगा, मुझे कोई हर्ज नहीं है। तो यही प्रॉब्लम है जो बता रही थी ना, इससे बड़ी लंबी गुफ्तगू है, रोजगार क्यों नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, और एनकेएम क्या कर रही है, सबसे बड़ी जमात होते हुए एनकेएम का तो फर्ज बनता है। अभी बड़ी तफसीर में तकरीर जारी है मैंने दोबारा करना पड़ेगा। यही इश्यूज हैं जो सबके हैं, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन। आप मुझे कोई नहीं है, दोबारा शुरू हो जाऊंगा। जो ये पुराना सवाल है, मगर इसको मैं देखिए एक वक्त था, एक अभी कुछ वक्त पहले मेरा सवाल है आपसे यार, छोड़ नहीं में जवाब सुन मेरी बात भाई, अपने मुल्क के हालात बदलने, मुल्क की सबसे बड़ी खराबी क्या ये बता दो। 64 साल से जो लोग बैठे हैं उन्होंने कुछ चेंज कर दिया, तो आगे 64 साल भी चेंज नहीं होगा भाई। इन 64 साल से जो लोग बैठे हैं इनको घर बेचकर अपने जैसे आम आदमी को असेंबली में भेजो, चाहे इनके प्लेटफॉर्म से ना भेजो, क्योंकि उनको इश्यूज किसी और प्लेटफॉर्म से भेज दो यार। ये तब्दील होना बहुत जरूरी है, वरना गंदगी के ढेर पर फूलों की चादर चढ़ाते रहने से, एयर स्प्रे मारते रहने से, गंदगी के ढेर में से बदबू आती रहेगी। इस गंदगी के ढेर को उठा के फेंकना है। अगर मुल्क बताना है, पाकिस्तान में बहुत पोटेंशियल है यार, पाकिस्तान में सब कुछ है, गैस है, कुदरती वसाइल है, हिंदुस्तान भरा पड़ा है, टूरिज्म रिजॉर्ट इतने बड़े, नेचुरल ब्यूटी है, इतनी नेचुरल ब्यूटी है, सारे वेदर है, टूरिज्म हम बिल्कुल सब कुछ सारे वेदर, पहाड़, दरिया, समुद्र, रेगिस्तान, पत्थर देखो, नीलम पैकिंग होता है पाकिस्तान का आम। यार ये मुल्क तरक्की नहीं कर रहा है यार, इसलिए कि गलत लोगों को मुंतखब करके, आप मैं नहीं, जो भी भेज रहा है उनकी तादाद ज्यादा है, वही हुकूमत बना रहे हैं, वही हमें रूल कर रहे हैं। हमें ये चेंज करना होगा ना यार। तो ये सवाल उस वक्त पूछना, ये तो वो तो उन्होंने कहा था कि बात करते हैं मिडिल क्लास का रूल नहीं आएगा, मेरे जैसे लोग नहीं बैठेंगे, नहीं चलेगा बस। बिल्कुल एक आगे मिडिल क्लास अल्ताफ भाई, दूसरा मिडिल क्लास उन्होंने सेलेक्ट करके भेजा मुस्तफा कमाल को, प्रूव कर दिया ना यार, सक्सेस मॉडल सामने है ना। इसी अभी देर किस बात की, मैं इसी पे बात कर रहा था कि ये देखिए आप जो है वो अब इतना मुस्तफा कमाल भाई ने कराची को माशाल्लाह गहराई खोद के बनाया, ठीक है। अब मसला ये है कि यहाँ तो जो इशू चल रहा है, खैर वो पुराना है कि आप आए, आपने तोड़ दिया, मैंने आपकी बनाई चीज तोड़ दी। इतनी अच्छी रोडें थी, इतने अच्छे स्पीड ब्रेकर हैं, इतनी अच्छी हर चीज बनाई। अब कम से कम चलन ठीक है, ये तो हमारा घर है ना, हम ही को संभालना है, दूसरे पे हम निगाह ही नहीं रखते। तो बात ये है कि ये जो कुछ पार्क बने हैं, ये रोडें बनी हैं, तो हमारे जो कारकुन हैं जो रोड पे ट्रैफिक संभाल रहे हैं इस वक्त, तो अगर वही हम मुत्तहदा उसको ऐसा ज्वाइन कर ले अपने साथ और उसको संभालने के लिए लग जाए, ठीक है जी, इस पार्क को भी संभालें, रोडों को भी देखें। मुझे आप नहीं घर के सामने तो पानी डालने आप अपने घर के सामने वाले पार्क में जाएं, आपके मैंने रोज आके इसको साफ करना है। मेरे जाके महल्ले में पूछे, मैं तो पूरी रोड साफ करवाता हूँ सबसे, और घर में लोगों को इकट्ठा करो, इंडिविजुअल लेवल पे काम करने की जरूरत है। नहीं उंगलियां से उठती हैं, 3 उंगलियां मेरी तरफ है भाई। नहीं मैं कहता हूँ यार, आप शादी हो रही है, आप क्यों अभी रोड मैंने क्या होने दो यार, शादी रोड के ऊपर आके उन्होंने जो है डेकोरेशन वालों ने इतने बड़े बड़े सरिये गाड़ दिए, अब उसको दोबारा खींचा, सुराख हो गए, घर धुले, पानी बात की आपने ईमान से अग्री। अब ये कौन कर रहा है? देखिए बड़ी तकलीफ होती है ना, जापान में शादी में हो रही है, तो जापान से क्या मैं शादी कर रहा है, कोरिया से आप ही कर रहे हो ना यार। अब ये नहीं ख्याल कि किस सड़क में छेद कर रहा हूँ, ये मेरे घर के पास ये 6 उसने कीले गाड़ दिए, पता चला वो 6 दिन वो जापान से आया वहाँ पे। अब ये दे रहे हैं ना लोग, ओनरशिप जरूरी है, ये ओनरशिप जरूरी है। यकीन माने मेरा तो ये होता है महल्ले में कि यार आपका क्या जा रहा है। अच्छा राजा साहब मुझे बताएं, क्या मुस्तकबिल की पॉलिसीज हैं, क्या फ्यूचर में प्लान किया है कि जी अब क्या करना है मुल्क के हालात को स्टेबलाइज करने के लिए? वी आर वेरी वरीड अबाउट मुल्क, हम अपने मुल्क के लिए बहुत परेशान हैं, और मैं एज एन एम के लिए बात कर रहा हूँ, एज अ पाकिस्तानी बात कर रहा हूँ, और एज ए जिम्मेदार आदमी बात कर रहा हूँ। मैं मुल्क के लिए बहुत परेशान हूँ, क्योंकि मैं मुल्क को आगे तरक्की करता इस तरह तो नहीं देख रहे जब तक ये तब्दीलियां नहीं है। देखिए एमकेएम को छोड़ दें, एमकेएम ठीक है भाई, एमकेएम आपको नहीं पसंद कोई बात नहीं, कोई मसला नहीं है ना, वो जरूर थोड़ी कोई जबरदस्ती नहीं है, मजबूरी नहीं है।
لیکن خدا کے واسطے اس طرح تو ملک نہیں چلے گا. ملک کے اندر تبدیلی لانے کے لیے آپ کو اپنے اندر سے لوگوں کو باہر نکال کے لانا ہوگا, سسٹم کو بدلنا ہوگا. اگر جیسے میں نے کہا نا, اگر آپ سمجھ رہے اگلے الیکشن کے بعد کوئی بہت بڑا تبدیلی آنے والی, میں نہیں دیکھتا کوئی تبدیلی. اگر انہیں لوگوں میں سے مطلب آگے پیچھے ہونا ہے تو یہ سب یہی آ کے کہتے ہیں. ابھی جو کل بھی پارٹی آئی تھی, مجھے امید ہے جتنے لوگ آئیں گے وہ یہی کہیں گے سسٹم کو بدلنا ہے. اب یہ بدلے گا کون؟ دیکھیں, ہم نے تو ایک سکسیس ماڈل کر کے دکھایا. اگر آپ نے مڈل کلاس لیڈرشپ کو کراچی دیا ود اتھارٹی, ود پولیٹیکل, ایڈمنسٹریٹو اینڈ فائنینشیل, تو کراچی آج تبدیل ہو گیا. اسی طرح کی مڈل کلاس کو جب تک آپ پاکستان کا چارج نہیں دیں گے, پاکستان تبدیل نہیں ہونے والا. جن لوگوں کو پاکستان کے اوپر حاکم بن کر بیٹھنا ہے وہ پاکستانی اور پاکستان سے محبت کرنے والے ہونی چاہیے. مل کر بھائی, میں نے بس میں سفر ہی نہیں کیا, اور میں نے ریل میں سفر ہی نہیں کیا, مجھے ریل کا وزیر بنا دیا. مجھے پتہ ہی نہیں ریل کی پریشانیاں کیا ہیں. میں گورنمنٹ اسکول میں پڑھا ہی نہیں. میرے بچے پڑھتے انگلش میڈیم, آپ کہتے ہیں گورنمنٹ کا منسٹر ہے وہ ٹھیک کرے, کیسے ٹھیک کرے گا؟ یہ تمام چیزیں ہمیں پرنسپل بدلنے. ریولیوشن جو بات کرتی ہے ان کے, کوئی خونی انقلاب کی بات تھوڑی کرتی ہے, سوچ کے انقلاب کی بات کرتی ہے. سوچ بدلے گی, یہ بچوں کی سوچ بدلے گی, آگے لوگوں کی سوچ بدلے گی. جب سوچ بدلے گی تو پھر اپنے ووٹ کی طاقت کا انداز ہوگا. کس طرح سوچ بدل رہے ہیں نوجوانوں کی یا لوگوں کی؟ دیکھیں, ہم تو جا رہے ہیں, ہم تو لوگوں کے پاس جا کے لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ایم کیو کی فلسفی کیا ہے, ایم کیو کی سکسیس اسٹوریز کیا ہے. میں بیٹھا ہوں نا آپ کے سامنے, میں کوئی خاندانی سیاسی آدمی تو نہیں ہوں. میرا باپ, میری بھائی یا میرے کوئی وہ تھوڑی خاندانی سیاسی جو ہے مجھے موقع مل گیا. یہ اس طرح کے لوگ چاہیے, اس طرح کے الطاف بھائی یار مضبوط کرنے کے لیے ہمیں وہ لوگ چاہیے جو نوجوان چاہتے ہوں کہ ہم آگے ہیں. یہ جب گروپ بنے گا نا پورے ملک کے اندر, دیکھیے سندھ کے اندر, کراچی, حیدرآباد میں ایم کیو بھی ٹھیک ہے, میجورٹی ہے, پاور ہے, ایم کیو اپنے طور پر جو اپنا اثر ہو سکتی رکھتی ہے. لیکن اگر یہی اسی طرح کے سملر اثر و رسوخ پورے ملک میں پھیل جائیں تو میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ ملک میں تبدیلی آئے گی. اس پوائنٹ پہ جی بریک پہ پھر سے جانا ہے, بریک سے واپس آئیں گے اور آپ کے سوال لیں گے. یہ وقت ہے میرا بریک کی. جی ناظرین, بریک سے واپس آ گئے ہیں اور آج ہم بات کر رہے تھے پورے شو میں رضا ہارون صاحب سے, آئی ٹی منسٹر, ایم کیو ایم کے ریپرزینٹیٹیو, اور کچھ خواتین کے اب سوال ہیں لڑکیوں کے. آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی تھی؟ میرا نام آمنہ میر ہے, اور سر میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ نے جس طرح وومن کے لیے بات کیا, وومن کے لیے جلسہ کیا اور مرد حضرات کے لیے ہوتے رہتے ہیں, تو یوتھ کے لیے ایسا کیا ہے موٹیویشن کے لیے؟ یوتھ ابھی بہت ڈس اپوائنٹڈ ہے, تو اس کے لیے کیا کریں گے کیونکہ مستقبل یوتھ سے ہے. اچھا, میں ایک چیز آپ سے پوچھنا چاہوں گی, آپ کیونکہ یوتھ کے ایک ریپرزینٹیٹیو ہو, سب سے زیادہ کس چیز سے ڈس اپوائنٹڈ ہو؟ اپنے سے کہ ہم جب یونی وغیرہ جاتے ہیں تو سی این جی اسٹرائکس ہوتی ہیں, اور اگر ہم جا رہے ہیں تو حالات خراب ہیں تو ہم ہر طرح سے بندہ گھر پہ بیٹھ جاتا ہے, پڑھنے کی پھر کیا ٹی وی باہر جا رہے تو حالات اتنے خراب ہے کہ اپنی پرواہ کریں یا پھر گھر والوں کی, اور پھر باہر پڑھائی پہ کانسنٹریٹ کریں. ٹھیک ہے, یوتھ کے لیے ہمارے پاس بہت سارے پروگرام ہیں. ایز اے پولیٹیکل پارٹی ہمارا باقاعدہ یوتھ ونگ ہے, اور میں تو شروع میں یہی کہا تھا کہ یہ واحد پولیٹیکل پارٹی جس نے یوتھ ونگ سے جنم دیا. ہمارے تو الطاف بھائی خود 24 سال کے تھے, اور تمام قائدین ہمارے ینگ رہے. پاکستان کے اندر تاریخ میں اگر کوئی ینگسٹ میئر کس نے دیا تو فاروق ستار بھائی تھے, اور ینگسٹ گورنر ہم نے دیا ہے. یہ پارٹی کے پاس تو یوتھ کی بہت ساری مثالیں, اتنی مثالیں کہ یوتھ کی اتنی پروموشن ہماری پارٹی میں ہے, میں سمجھتا ہوں کسی اور پارٹی میں ہے نہیں. یوتھ اویئرنیس کے لیے ہم ایگزیبیشن کراتے ہیں سارے سال, سائنس ایگزیبیشن ہوتی ہیں, بڑی بڑی کانفرنسز ہوتی ہیں. آج کے جیسے آئی ٹی کا وقت ہے تو ہم نے پورے سندھ کے اندر جہاں جہاں ہمارا سوچ ہم کروا سکتے تھے ایز اے پولیٹیکل پارٹی, ہم نے سائبر ریولیوشن کے نام سے پروگرام کروائے. اب کیا ہو رہا ہے, اب کیا کریں گے؟ ریگولر ہمارے چلتے رہتے ہیں, ہر سال چلتے رہتے ہیں. آئی ٹی سینٹرز قائم کر رہے ہیں پولیٹیکل پارٹی کے حصے سے, جہاں پہ ہم یوتھ کو بٹھاتے ہیں. الیکٹرانک لائبریریز ہیں, لائبریریز اس کا جال بچھا رہے ہیں. یوتھ کے لیے کیریئر کاؤنسلنگ کا پروگرام ہے ہمارے پاس پارٹی کے اندر. یوتھ کے لیے ہر سال بالکل ہمارے پاس پروگرام ہے. یہ کس طرح اس میں حصہ لے سکتے ہیں؟ یوتھ ونگ ہمارا اے ٹی ایم ایس ہوگا, وہ باقاعدہ سے ورک کرتا ہے, اور ہمارا جو مین باڈی ہے ایم کیو ہمیشہ ہم انوالو رہتی ہے. منسٹر جاتے ہیں, انٹلیکچوئلس کو بلاتے ہیں, کانفرنسز کرواتے ہیں, لیکچرز کرواتے ہیں. تاکہ یونیورسٹیز میں جا کے کیوں نہیں کچھ ہوتا؟ یونیورسٹی میں جو پڑھانا ہے ان کو وہ نہیں پڑھا رہے, جن کا کام ہے روز پڑھانا, تو ہم لوگ جائیں گے. بچے آتے ہیں یونیورسٹی, یہ صحیح تو کہہ رہی ہیں کہ یونیورسٹی کالجز میں تو لوگوں کی تعداد کم ہوگی, کوچنگ سینٹر میں زیادہ نظر آتے ہیں نا. یہ تو بچی کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہمارے یہاں معیار ایسا ہو گیا ہے یا حالات ایسے پیدا کر دیے گئے ہیں
کہ جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں کے تعلیمی اداروں کا معیار آہستہ آہستہ نیچے آتا جا رہا ہے, اور ہمارے جتنے بچے ہیں پتہ نہیں آپ مجھ سے اگری کریں گے کہ زیادہ کوچنگ سینٹر جاتے ہیں, یہ صحیح کہہ رہی ہے. ہمارے پاس ایک کالر ہے لائن پہ, کون ہے جی؟ فیض فرام کراچی. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مجھے رضا صاحب سے بات کرنی تھی. جی کریں. کر لیں بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رضا بھائی میں گلستان زہر بلاک 13 سے بات کر رہا ہوں. جی تو ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ سر یہاں پانی کا بہت پرابلم ہے. ہمارے یہاں 60 گز کے مکانات ہیں, یہ گلستان جو ہے یہ چیپل اپارٹمنٹ اس کے پیچھے کنگ ریزیڈنسی والی سڑک پہ لینڈ آبادی ہے, لینڈ آبادی ہے ویسے بن گئی ہے. نہیں بالکل آبادی ہے. نہیں آبادی ہے مطلب پلانڈ آبادی ہے, باقاعدہ منظور شدہ ہے ویسے ہی. اچھا پانی کا مسئلہ ہے سر. ٹینکر آ رہا ہے 1300 روپئے. بتائیے ہم گورنمنٹ ملازم ہیں, ہم کہاں سے یہ افورڈ کریں گے؟ میری وہاں جو ہے لائنیں کھینچی ہوئی ہیں. بالکل لائن کھینچی ہوئی ہے. ارے بڑا, یا تو مجھے یا تو پروگرام میں اپنا نمبر دے دیں, میں آپ سے تفصیل سے مسئلہ سن لوں گا. ٹھیک ہے, آپ اپنا نمبر فیض صاحب یہاں چھوڑیں, جو پروڈیوسر آپ سے بات کریں گے اپنا نمبر دیں اور خود آپ سے یہ رابطہ کریں گے. ٹھیک ہے. ہاں جی آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی؟ سوال ہے کہ جو ہر ہفتے جو سی این جی کی اسٹرائک ہوتی ہے, نارملی لوگ جو ہے پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کرتے ہیں میرے خلاف لوگ, تو آپ اس کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ سی این جی اسٹرائک جو ایوری ویک جو ہو جاتی ہے اویلیبل نہیں ہے. آپ کو پتا ہے کہ لاہور پنجاب میں تو ہفتے میں صرف 3 دن سی این جی آپ کو ملتی ہے. یہ ایک نارم ہے, مل ہی نہیں سکتی. اس کے علاوہ لوگوں نے اسکیڈولز بنائے ہوتے ہیں, آج ہم نے سی این جی بھروانی ہے پھر 2 دن نہیں ملے گی. ایکچولی جب بھی پلاننگ انرجی پلاننگ نہ ہونا کسی ملک میں, ہمارے ملک کا بھی تھوڑا بہت وہی حال ہے کہ آپ نے اتنے زیادہ اکوپمنٹ کارخانے اور وہیکل سی این جی پہ ڈال دی, اتنی آپ کی کیپیسٹی نہیں تھی. اب آپ نے اتنے زیادہ ڈال دیے کہ آپ کی کیپیسٹی نہیں ہے, ختم ہو کر آپ نے بڑے بڑے کارخانوں کو اس پہ ڈال دیا. اس کی کیا سولوشن ہے؟ سی این جی امپورٹ کریں. آپ کو لینی دیتے ایران سے, ایران کی گیس لائن نہیں آتی یہاں پر, آپ کو امپورٹ کرنے کے لیے. پھر گاڑیاں آپ سی این جی اپنی کٹس لگانا بند کریں اور پیٹرول استعمال کریں. پیٹرول مہنگا ہے, لیکن سی این جی جو بیسکلی یہ ہے کہ گیس جو نہیں, اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے, یہ تمام دنیا کے مسائل ہیں, ہم کو نرالے نہیں ہیں. کہ اپنا پبلک ٹرانسپورٹ اچھا کیا. مثال کے طور پہ آپ سڑک پہ بھی کھڑی ہو جائیں چندی گڑھ روڈ پہ, ہر گاڑی میں ایک آدمی ڈرائیو کرتا ہوا جا رہا ہے, وہ خامخواہ گاڑی خالی جا رہی ہے. اگر اسی جگہ ایک ٹرین چل رہی ہو, ریگولر چل رہی ہو, میٹرو سسٹم ہو, اس کو بیسک گورنمنٹ سبسیڈائز کرے, ہزاروں لوگ ایک ہی وقت میں. دبئی میں دیکھیں کتنے ٹریفک ایشوز تھے, تو اب تھوڑے سے بہتر ہوئے ہیں. ٹرام سسٹم ہو, آپ اس کی طرف جائیں, آپ کو جانا ہوگا. اچھا, تو آپ لوگوں نے شروع بھی کیا تھا ایک ٹرین سسٹم مصطفیٰ کمال صاحب. بس سسٹم نہیں, ٹرین سسٹم کا بھی ایک سلسلہ شروع ہو رہا تھا, اس کی بڑی وہ لی گئی ماس ٹرانزٹ پروگرام کا, سرکولر ریلوے 2 پروگرام بالکل صحیح ہے. اس سے کیا بنا؟ سرکولر ریلوے کا پروگرام اب اپنے آخری مراحل میں ہے, فنڈ اس کے آگے میرے خیال میں اس کی تو این او سی نہیں مل رہا. ہو گیا, سب ہو گیا, سرکولر ریلوے کا ہو گیا, جو شروع کیا پروگرام کا اپروو ہو گیا. میرے خیال میں 2013 میں شروع ہوگا جا کر, اس کی فنڈنگ باہر سے آنی ہے, ہمارے پاس پیسے شروع ہوگا 2013 میں, یا ٹائم لگے گا تو ہمارے بچے انجوائے کریں گے اس کو, ہم کریں گے. جو چیزیں دیکھیں نا, یہ انشاءاللہ وہ بھی پاکستان میں بالکل ہم لوگ اب وہ کام کرنے جا رہے ہیں. ہمیں چاند پہ جانا چاہیے تھا نا, اس سے آگے بس. اب ہم سوچ رہے ہیں کہ ہمارے یہاں پانی آ جائے, بڑی خبر ہے, بجلی ہو جائے, بہت بڑی بات ہے, ہمیں کوئی پبلک ٹرانسپورٹ مل جائے. یعنی 64 سالوں میں سسٹم کسی ملک میں سیٹ ہو جاتے ہیں. یہ سیٹ تھے میری لائف ٹائم میں نے اس شہر میں لوکل ٹرین میں سفر کیا ہے, اور میں اپنے گھر سے چندی گڑھ روڈ تک سٹی اسٹیشن پہ لوکل ٹرین سے آتا تھا. ہم نے وہ سسٹم بند کر دیا, چلتا سسٹم ہم نے ٹرین کا, لوکل ٹرین. گلشن اقبال میں ایک پوری ٹرین چلتی تھی جس میں آپ گلشن اقبال والا راؤٹ, پٹریاں ابھی تک موجود ہیں. ہم نے چلتے ہوئے پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم بند کر کے ایک ویسٹڈ انٹرسٹ کے تحت ان ٹرانسپورٹرز کو فائدہ پہنچایا ہے جو روڈ پہ ٹرانسپورٹ چلاتے ہیں. یہ سب سازشیں ہیں جو شہر کے ساتھ ہوئی, اور ہم نے کیا کیا, ہم نے اسی شاخ کو کاٹا, اس پر بیٹھے ہیں. تو کیا آپ لوگوں نے, میں چاہوں گی فیوچر پالیسیز کچھ بتائیں, کیا سوچا ہے, پلاننگ کیا ہے؟ ہمارا بالکل یہ پبلک ٹرانسپورٹ کے اوپر کراچی ماس ٹرانزٹ, سرکولر ریلوے اور پبلک ٹرانسپورٹیشن, یہ ہماری پرائرٹی ہوگی. یہ ہماری پرائرٹی ہوگی نیکسٹ گورنمنٹ کی. اب جب بھی ہم گورنمنٹ میں آتے ہیں لوکل گورنمنٹ کی, یہ لوکل گورنمنٹ کی. ٹھیک ہے, لیکن آپ کی پارٹی کی سب سے مین پرائرٹی کیا؟ ایجوکیشن ہے, ہیلتھ ہے, سیکورٹی, لا اینڈ آرڈر, کیا ہے؟ سب سے ہماری پرائرٹی یہ ہے کہ ہم ایجوکیشن کو سمجھتے ہیں مین. لیکن جو یوتھ کو آپ پالیٹکس میں لا رہے ہیں تو ایجوکیشن کو ہمارے ہاں
آپ یقین مانیں کہ MKM میں اگر کوئی یوتھ پولیٹکس میں اگر ہمارے وہ ایجوکیشن سے دور رکھتا ہے تو ہی از نو لانگر ان MKM ورکر. اچھا, he has to be well educated. Of course, میں آپ سے That's true. میں ایک مثال ہوں, الطاف بھائی خود ہی ویری ایجوکیٹڈ پرسن. ایجوکیشن کے علاوہ تو آپ آگے دنیا میں نہیں بڑھ سکتے, پارٹی نہیں کر سکتے. میں تو نہیں کر لوں. تو کیا اس پہ آپ اسٹیپس لے رہے ہیں؟ کوئی اسکول کالجز بن رہے ہیں, کوئی فری ایجوکیشن فراہم ہو رہی ہے, کیا تو آلریڈی فری ہے. گورنمنٹ اسکول میں تو پیسے چارج ہی نہیں ہوتے, نہ یونیورسٹی میں. لیکن اس کا معیار ایسا نہیں ہے. معیار اچھا نہیں ہے, معیار آپ کو بہتر بنانا ہوگا, اور معیار آپ کو پورے ملک کا بہتر بنانا ہوگا. آپ خود کیا کرتے ہیں ہمارے یہاں ایجوکیشن کے اندر کہ ہم 2 کلاسز جنریٹ کرتے ہیں بچپن سے. ہم 2 کلاس, ایک ہے وہ آقا ہے غلام, ہم خود ہی ماسٹر سلیٹ کے ایک اردو اسکول سے پڑھا جو آ رہا ہے, اس بیچارے کے پاس تو اپرچونٹی نہیں ہے. تو آپ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کوئی ایسے انسٹیٹیوشن جو سیٹ اپ کیے ہیں آپ کی پارٹی نے, جو بالکل ہمارے یہاں بالکل ہمارے اسکول سیٹ اپ کیے ہوئے ہیں جو اندر چلتے ہیں. یونیورسٹی بنا رہے ہیں, نذیر حسین یونیورسٹی بنا رہے ہیں. اچھا, اور ایجوکیشن ہے ایجوکیشن کی. اچھا ٹھیک ہے. اور ہمارا سن اکیڈمی کے نام سے ایک اسکول ہے, بہت مشہور اسکول ہے, اچھا وہاں جائیں, اس کو جا کے دیکھیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹی پورے ملک کے سیاسی نظام کو, تعلیمی نظام کو تو بہتر نہیں بنا سکتی. بالکل کام ہے گورنمنٹ کا. گورنمنٹ لیول پہ جب تک اس کے اوپر توجہ نہیں دی جائے گی, اس کو پرائرٹائز نہیں کیا جائے گا. آپ نے اپنے انٹرو میں ایک بات کی تھی بجٹ بتاتے ہوئے کہ ہماری سنسیریٹی کہاں نظر آتی ہے جب ہم بجٹ میں کیا مختص کر رہے ہیں. اگر ہم لیس دین 1% مختص کریں ہیلتھ کے لیے, لیس دین 2% مختص کریں GDP کا ایجوکیشن کے لیے, تو ہماری انٹینشن اب آپ نے آگے کیا ڈیلیوری لینی ہے. ہم تو کہتے ہیں کہ اگر ہمارے ہاتھ میں پاور آئی, دیکھیں MKM کے ساتھ مسئلہ کیا ہے کہ یعنی نا کولیشن گورنمنٹ میں ہماری ساری پالیسی ہم آئیں گے تو ہمارا ٹارگیٹ یہ ہے کہ 5% ایٹ لیسٹ has to be spent on education. Okay. You think کہ اگر آپ لوگوں کی حکومت ہو تو سارے مسئلے سالو ہو جائیں گے؟ I don't know. We'll try our best. We'll try our best. I'm optimistic. But I'm not saying, I'm not claiming that کتنے سال لگ سکتے ہیں نا یہ مسئلے سالو ہونے؟ حکومت میں آپ ہمیں دے دیں, ہم آپ کو 1 سال میں مسئلوں کو حل دینا شروع کر دیں. اچھا. لیکن 1 year. دیکھیں ہمارے پاس MKM کو اگر حکومت ملے تو within 1 year کے ڈفرنس پتہ چلیں گے, جس میں آ جاتا ہے آپ کے ہیلتھ, ایجوکیشن, لا اینڈ آرڈر. سب سے پہلے لا اینڈ آرڈر آٹومیٹک ہو جائے گا. 2002 سے 2007 تک اس شہر میں MKM کا ہوم منسٹر تھا. تو ابھی بھی تو کولیشن گورنمنٹ ہے نا, اس میں کتنے کولیشن گورنمنٹ کے اندر یہ بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ یو کی ناٹ سپر امپوز اور امپوز یور سیلف. سیم نہیں ہوتی, بہت منیمم سے ہوتی ہے, کیونکہ جو حصہ ہے اسی حساب سے آپ کا قد ہوتا ہے. چپ کیسے بیٹھ جائیں؟ چپ نہیں کرتے ہم, جتنا شور ہم مچاتے ہیں. ہمیں تو ہمارے دوست سے کہتے ہیں پیپلز پارٹی کے, یار آپ لوگ گورنمنٹ میں لگتا ہی نہیں ہو, ہر چھوٹے بڑے کھڑے کا مظاہرے شروع کر دیتے اسمبلی میں. اپوزیشن ہماری ہر اصولی طور پر ہوتی ہے, لیکن بہرحال جہاں زیادہ ذمہ داریاں ہیں, جہاں چیف منسٹر صاحب ہیں, جہاں ہوم منسٹر صاحب ہیں, ان کی زیادہ ذمہ داریاں بنتی ہیں, ان سے سوال کیا. سوال ان کا ایک ہے لیکن بہت جلدی سے کرنا ہے, شو کا ٹائم ختم ہو گیا. جلدی سے. السلام علیکم, میرا نام عائشہ ہے اور میرا آپ سے کوشچن ہے کہ پالیٹکس ہماری یونیورسٹیز اور کالجز میں ہے, اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے, ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ اسٹوڈنٹ پالیٹکس ہونی چاہیے. اسٹوڈنٹ پالیٹکس, اور میں نے کہا ہے تو کنفائنڈ ٹو دیٹ اسٹوڈنٹ پالیٹکس, کنفائنڈ ٹو دی باؤنڈریز آف دیٹ انسٹیٹیوٹ. اور اس کو اور بہتر کتنا بنایا جا سکتا ہے کیسے؟ اسٹوڈنٹ پالیٹکس کا بیٹا مطلب یہ ہوتا ہے, اسٹوڈنٹ پالیٹکس کیوں کی جاتی ہے؟ اس لیے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ایک جگہ بٹھا کر ان کی گرومنگ کے لیے ہو, ان کے جو تعلیمی مسائل ہیں ان کے سیاسی مسائل کے لیے نہیں ہوتی ہے, فرسٹریشن ریلیز کے لیے نہیں ہے. نہیں, میں تو آپ کو اسٹوڈنٹ پالیٹکس جب تک یہ نہیں ہوگی, اسٹوڈنٹ پالیٹکس پھر وہ ہے نہیں. اور اسٹوڈنٹ پالیٹکس میں یہ کہ آپ کی کیریئر کاؤنسلنگ ہو, آپ کو گائیڈ لائنس ملیں, آپ کو یہ اسٹوڈنٹ پالیٹکس کا بیسکلی مقصد یہ ہونا چاہیے. مائک کے بغیر آپ کی آواز نہیں آئے گی بیٹا. وہ پھر انڈیویجول کیسز ہیں, انڈیویجول ایونٹس ہیں. یہ پولیٹیکل پارٹیز, یا اگر آپ یہ کہیں گے جس کو بنیاد بنا کر ہم اس کو نام بنا لیں, نہیں, I will never subscribe. اچھا جی, ٹائم ختم ہو چکا ہے شو کا. سوالات ابھی بھی بہت ہیں لڑکیوں کے, لیکن ہم شو کے بعد بھی آپ پوچھ سکتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ انہیں پوچھیں. سوال ہیں بالکل, آپ نالج آپ کی اس میں اضافہ ہوگا. ناظرین, کوشش ہم نے یہ کی تھی کہ اس پورا ہفتہ یہ کوشش ہو کہ مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے ریپرزینٹیٹیوز آئیں, اپنے ایجنڈاز بتائیں, ان کے کیا فیوچر پلانز ہیں, اور کیونکہ الیکشنز بھی اب آ رہی ہیں, آپ لوگ فیصلہ تو عوام میں کرنا ہے کہ جی کس کو آگے لانا ہے, کس میں ٹرسٹ کر سکتے ہیں, کس میں سب سے زیادہ سنسیریٹی نظر آتی ہے, کن کی باتوں میں آپ کو اوتھینٹسٹی نظر آتی ہے. obviously work speaks for itself. جو کام کر رہے ہوتے ہیں آپ کے سامنے ہی ہوتا ہے. ہمارے ساتھ آج رضا ہارون موجود ہے. تھینک یو سو مچ فار کمنگ رضا صاحب. اینڈ امید ہے کہ آپ لوگوں کے مختلف سوالوں کے جواب آپ کو ملے ہوں گے. کل بھی ہم کسی پولیٹیکل پارٹی کے ریپرزینٹیٹیوز کو آپ کے سامنے بلائیں گے. کال ضرور کیجیے گا اپنے سوالات کے ساتھ. کل تک کے لیے خدا حافظ.